صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج کی یہ نشست حسب روایت مجلس ذکر سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ منعقد ہو رہی ہے، بلکہ ہو چکی ہے، جس میں اصل بیان، اصل گفتگو برادر محترم و مکرم ہی فرمائیں گے، لیکن جیسے ہر کار خیر کے اندر ہر مسلمان کا حصہ بقدر جسہ اپنا فرض ادا کرنا ضروری ہے، اسی نسبت سے، اسی حوالے سے میں بھی اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالنا ضروری سمجھتا ہوں، ضروری خیال کرتا ہوں. یہ میرے ایمان کا حصہ ہے، اس کو میں اپنی نجات اخروی کے لیے اس میں حصہ ڈال رہا ہوں. دنیاوی اعتبار سے بے ایمانہ کوئی یقین نہیں کہ کسی بڑی طاقت کے گماشتے بن کر یا کسی خفیہ سازش کے ماتحت کسی کے ایجنٹ اور دلال بن کر یہ کارنامہ یا یہ کام ہم سر انجام نہیں دے رہے، بلکہ اس کو اپنا دینی فریضہ، اپنی دنیا کی فلاح، آخرت کی نجات کے لیے اس کام کو ہم سر انجام دیتے ہیں، جس طریقے سے دیگر کاموں کو سر انجام دیتے ہیں، جس طریقے سے ہر جاننے والے آدمی پر یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ نہ جاننے والے کو سمجھائے، بتائے. علوم دنیاوی ہوں، علوم مادی ہوں، علوم ظاہری ہوں، علوم باطنی ہوں، علوم دینی ہوں، جس چیز کا جو جاننے والا ہے، جو عالم ہے، اس کا فرض بنتا ہے کہ اس علم سے بے بہرا، اس علم سے نابلد، اس بات کو، اس علم کو نہ جاننے والے لوگوں کو وہ بات بتائے، سمجھائے، تاکہ وہ غلطی جو کسی بات کے نہ جاننے کی وجہ سے وہ کر بیٹھیں گے، جس کا خمیادہ ان کو اس دنیا میں بھی بھگتنا ہوگا اور آخرت میں بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی غلطی کے ساتھ آدمی اکیلا خود نہیں مرتا، دوسروں کو بھی لے ڈوبتا ہے. سیدھی سی مثال ہے کہ جو میرا عقیدہ ہوگا اس عقیدے کے مطابع کے اندر اپنے آپ میں فخر محسوس کریں گے، خوشی محسوس کریں گے، راحت محسوس کریں گے. میری اولاد، میرے شاگرد، میں کسی مسجد کا خطیب ہوں، امام ہوں، کسی تنظیم کا رہبر ہوں، کوئی ذمہ داری مجھ پر ہے، اس ذمہ داری کے حوالے سے جو لوگ بھی میرے ماتحت ہوں گے وہ میری اتباع کے اندر، میری نقل کے اندر اپنے لیے بڑائی اور فخر. مسلمانوں کی تاریخ میں ایک واقعہ ہوا اور اس واقعے پر مفاد پرستوں نے، مطلب پرستوں نے، دشمنان دین نے، دشمنان خدا و رسول نے، دشمنان قرآن و سنت نے، دشمنان ازواج و اصحاب رسول نے، اور دشمنان متبعین سنت نے، دشمنان شریعت محمدی نے، دشمنان انسانیت نے اس پر اتنا غبار ڈالا، اتنا غبار ڈالا پراپگنڈے کا، عقیدت کے راستے سے، محبت کے راستے سے، خاندان نبوت کے حوالے سے، ان تمام رشتوں اور عقیدتوں کے حوالے سے جو مسلمان کے دل کے اندر رسول اللہ کی نسبت کی وجہ سے ان لوگوں کے بارے میں ہیں،
اتنا غبار ڈال دیا ہے کہ اب جب اس کو ہٹانے کے لیے محنت کی جاتی ہے، کوشش کی جاتی ہے، تو پھر کچھ ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ جن کو سننے کا ہمارا دماغ اور ہمارے کان نہ عادی ہیں اور نہ ہم ان کے متحمل ہو سکتے ہیں۔ صدیوں سے ایک پروپیگنڈا ہے، ایک مہم ہے، ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ایک کام کیا جا رہا ہے، اور مسلمان صرف ان سب باتوں کو اس لیے سنتا چلا آ رہا ہے کہ چلو اور کچھ نہیں، نواسۂ رسول کا ذکر تو ہے، خاندان نبوت کا ذکر تو ہے، لیکن وہ یہ نہیں سوچتا کہ اس ذکر کو جس انداز سے کیا جا رہا ہے اس سے ہمارے دل و دماغ سے کن کن محبتوں اور عقیدتوں کو ختم کر کے اس کی جگہ پر کیا کچھ بٹھایا جا رہا ہے۔ کون مسلمان ہے جو ذکر حسین سے اپنے دل میں ٹھنڈک اور راحت محسوس نہیں کرتا ہوگا؟ وہ کلمہ گو بھی ہو، مسلمان بھی کہلائے، لیکن حسین رضی اللہ تعالی عنہ، حسین ابن علی، فاطمہ کے جائے، محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے، ان کی گود میں کھیلنے والے، ان کے دوش پر سوار ہو کر معصومان اٹکیلیاں کرنے والے، نبی نے جن کے لاڈ لڑائے ہوں، جن کے نخرے برداشت کی، اور کیوں نہ کریں، نانا نہیں کرے گا نواسے کے نخرے برداشت، پھر کون دشمن کریں گے؟ یہ سب کچھ بجا، یہ سب کچھ سن کر دل کو ٹھنڈک، آنکھوں کو نور، چمک، طبیعت کو سکون اور راحت میسر ہوتی ہے۔ لیکن جب اسی حسین کو اس انداز میں پیش کیا جائے کہ وہ خدا جو 13 برس کی مکی زندگی میں محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی مخلوق کو بتایا، سمجھایا، منوایا، اور یہ بتایا کہ تم اے انسانوں، تمہارا مقصد تخلیق صرف اور صرف یہ ہے کہ تم اس خدا کو مانو جو میں تمہیں بتاتا ہوں۔ جب حسین کو اس انداز میں پیش کیا جائے کہ نبی کی وہ 13 برس کی ساری محنت ضائع ہو جائے، وہ خدا جو نبی نے 13 برس پتھر کھا کر، مارے کھا کر، جلا وطنی برداشت کر کے، بھوک برداشت کر کے، بیٹیوں کو طلاقیں دلوا کر جس نے سب کچھ برداشت کیا، لیکن اس خدا کو نہیں چھوڑا، وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور ان کی محبت کی آڑ میں ہمارے دل و دماغ سے چھین کر وہاں حسین کو یوں بٹھا دیا جاتا ہے جیسے خدا اس کا چپڑاسی ہے، اور نبی اس کے گھر کا غلام ہے، خادم ہے، چاکر ہے، نبی اس کے باعث نبی ہے، ایسے حسین کو نہ ہم نے مانا ہے نہ ماننے کے لیے تیار۔ بالکل، میدان جنگ یہ نہیں ہے کہ حسین کو نہیں مانتے، مانتے ہیں، کس حیثیت میں مانتے ہو یہاں پر لڑائی ہے، حسین ابن علی کو مانتے ہیں، گوشت پوشت کے انسان کو مانتے ہیں، اللہ کے محتاج حسین کو مانتے ہیں، مظلوم حسین کو مانتے ہیں، شہید غیرت کو مانتے ہیں۔ کون بدبخت ہے جو اس کا انکار کرے اور پھر مسلمان بھی کہلوائے؟ کوئی مائی کا لال، کوئی آنکھ رکھنے والا، کوئی سلیم الفطرت، کوئی عقل سلیم رکھنے والا انسان تاریخ سے اس بات کو نکال نہیں سکتا کہ حسین پر ظلم کیا گیا، حسین کو جنگ لڑنے پر مجبور کیا گیا، لیکن اس جنگ کو، اس نزاع کو، اس واقعے کو اگر کفر اور اسلام اور حق و باطل کی جنگ بنایا جائے گا تو بنا لو، بنا لو، سوال میرا ہے، پھر جواب تم دے دو مجھ کو، کہ پھر پوری امت محمدیہ میں سے صرف یہی ایک فرد ہے جو اس زمانے کی حکمرانوں کو کافر اور باطل سمجھتا ہے، پھر امت کے باقی وہ لوگ جن میں اصحاب بدر بھی شامل ہیں، جن میں عشرہ مبشرہ میں سے بھی کچھ ایک آدھ کو زندہ موجود ہے، جن میں اصحاب احد بھی موجود ہیں، وہ لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے بھوک، ننگ اور افلاس کے عالم کے اندر فاقہ کشی کو برداشت کیا ہے، اپنے جسم کے چیتھڑے اڑھڑوائے ہیں، لیکن نبی کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو انہوں نے نہیں چھوڑا، نہیں توڑا، نہیں منہ موڑا، وفا کا ہاتھ نہیں کھینچا، نبی کے دامن کو نہیں چھوڑا، پھر کون سی قاہرانہ حکومت آ گئی تھی کہ وہ صحابہ یہاں آ کر کمزور ہو گئے، دب گئے، مغلوب ہو گئے؟ ان کے ایمانوں کا فیصلہ تم کر دو، ہم اس کو حق و باطل ماننے کے لیے تیار۔ اس عبداللہ ابن عباس کو کہاں لے کر جاؤ گے؟
اس عبداللہ ابن عمر کو کہاں لے کر جاؤ گے؟ عبداللہ ابن زبیر کو کہاں لے کر جاؤ گے؟ عبداللہ ابن جعفر کو کہاں لے کر جاؤ گے؟ ان عباد اللہ کو کس کھاتے میں ڈالو گے جو اس جنگ میں حسین کے ساتھ شریک نہیں ہے؟ نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟ تم کیوں نہیں سوچتے؟ کیوں تمہاری عقل پر تالے پڑ گئے ہیں؟ تمہارے دل پر شیطان نے غلبہ پا لیا ہے؟ تم کو برادریوں کی محبت، تم کو اپنی مادی منفعت، اپنے تعلقات کی کشش صحابہ کو متعول کرنے پر تو مجبور کرتی ہے، حقیقت کی طرف تم راغب نہیں ہوتے۔ تم اس جنگ کو حق اور باطل اور کفر اور اسلام کی جنگ بنانے سے پہلے سوچتے کیوں نہیں ہو کہ تم اپنے ہاتھ میں فتوے کا جو پھاوڑا لے کر چلا رہے ہو یہ کس کے سر پر پڑ رہا ہے؟ اس کی زد میں کون کون آ رہے ہیں؟ مسئلہ یزید کی ذات کا نہیں ہے، وہ فیصلہ تو بعد میں ہوگا، وہ فیصلہ بعد میں ہوگا۔ پہلے یہ بتاؤ، اس کو اگر تم کفر اور اسلام کی جنگ متعین کرتے ہو تو ان کو کہاں پھینکو گے؟ جو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ سے روانہ ہونے سے پہلے کہتے ہیں، بھائی مت تشریف لے جائیے، وہاں حالات ٹھیک نہیں ہیں، وہی لوگ ہیں آپ کو بلانے والے جنہوں نے آپ کے ابا کو بلوایا، پھر جب تک وہ زندہ رہے وہ مدینہ واپس نہ آ سکے، وہی ہیں جنہوں نے تمہارے بھائی کے ساتھ اپنے میان میں سے تلواریں نکال کر یہ کہا تھا کہ جب تک ہم زندہ ہیں تمہاری طرف کوئی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا۔ پھر اسی امام حسن کے نیچے سے مسلح کھینچا گیا، چادر کھینچی گئی، ان کو زخمی کیا گیا، مارا گیا، پیٹا گیا، توہین کی گئی، ان کی داڑھی مبارک کی توہین کی گئی، وجود اقدس کی توہین کی گئی، اس وجود کی توہین کی گئی جن کے متعلق بلال کہتے ہیں کہ خدا کی قسم جب میں حسن کو چلتا ہوا دیکھتا ہوں تو مجھے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام یاد آ جاتا ہے۔ جب سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو بلال مدینہ چھوڑ کر شام تشریف لے گئے، فرمانے لگے اب مدینہ میں کاہے کے لیے رہوں، جس کو دیکھ کر مجھے محمد یاد آتے تھے آج وہ چہرہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اشبہ النبی محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بہت زیادہ مشابہت رکھتے، ناک نقشے کے اعتبار سے، چال ڈھال کے اعتبار سے، حلم و تدبر کے اعتبار سے، بیشتر مرتبہ آپ سن چکے ہیں علماء سے، اور یہ سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے پر ہم تو وہ پڑھتے نہیں، ہم تو پڑھتے ہیں بی بی فاطمہ کا قصہ، لکڑ ہارے کی مرادیں، جھوٹ سب شیطانی قصے، سب بکواس و خرافات و حضلیات کا پلندہ، اسرائیلیات کا پلندہ، ایسی کتابیں جو پاخانے کے ڈھیر میں دفن کر دینے کے قابل ہیں، جن کو پڑھنے کے بعد ہمارے ایمانوں کو دیمک لگ جاتا ہے۔ وہ محنت جو محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے 23 برس بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے کی، وہ محنت ہم ان خرافات کو پڑھ کر اپنے ہاتھوں سے ضائع کرتے ہیں، پھر اس پر مطمئن پھرتے رہتے ہیں۔ ہم بی بی فاطمہ کا قصہ پڑھتے ہیں، ہماری مائیں بہنیں جاتی ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، بچوں کو سناتے ہیں، اور اس پر قرآن سے زیادہ یقین رکھ کر پھر ہم منتیں مانتے ہیں کہ مدینے کے اندر ایک بادشاہ تھا، بادشاہ کا ایک وزیر تھا، اس وزیر کے علاقے کے اندر ایک لکڑہارا تھا، وہ لکڑہارا جب اپنے گھر سے باہر مزدوری کے لیے جانے لگا تو اس کی بیوی نے کہا کہ تو کیا کر امام جعفر صادق کے کنڈوں کی منت مان لے، تیرا یہ سفر مبارک ہو جائے گا، اور تو جس نیت سے سفر کر رہا ہے اس نیت میں کروڑوں گنا اضافہ ہوگا، خدا تجھ پر مہربان ہوگا، دھرتی اپنے خزانے اگل دے گی۔ تو جناب وہ لکڑہارا چلا سفر میں مشقت کے لیے، مزدوری کے لیے، محنت کے لیے، ایک دن رات کو ایک جنگل میں سویا تو اس کو خواب آیا کہ اے امام جعفر صادق کے کنڈوں کی منت ماننے والے، جس درخت کے نیچے تو سو رہا ہے اس کو تو کھود۔ وہ صبح اٹھا، اس نے وہ اس جگہ کو کھودا، وہاں سے جناب دیگیں نکلی اشرفیاں اور جواہرات کی بھری ہوئی، بھوکا ننگا گیا تھا شہنشاہ بن کر واپس آ گیا، محلات بن گئے، زندگی بدل گئی، اوڑھنا بچھونا اور چھوڑ، تور و اتوار سب کچھ بدل گیا،
لوگوں نے کہا تیرے اندر یہ تبدیلی کیسے آئی؟ کہنے لگا میں تو امام جعفر صادق کے کونڈے شالا تھی بنے کونڈے اوہاں مننے ہم تو اونجی برکت را ننگا گیا ہم تو کجیا آیا بکھا گیا ہم رجیا آیا ہم کوچھا گیا تو سونا والا آیا نبی کو تو ایسی فیکٹری نہ مل سکی، نبی کو ایسا وظیفہ نہ مل سکا، اللہ نے کیسا اعزاز عطا فرمایا، کیسے اکرام دیے، امام الانبیاء والمرسلین، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، سیدنا رؤوف الرحیم۔ اماں فرماتی ہیں گھر میں تین تین مہینے چولہا ہی نہیں جلتا اور لکڑ ہارا اس کے پڑپوتوں نواسوں کے نواسے کی منت مانتا ہے، اس کو اشرفیاں مل جاتی ہیں، دنیا بھی جنت بن گئی، آخرت بھی جنت بن گئی، امام بھی راضی ہو گیا، نبی بھی راضی ہو گیا، نہ نماز پڑھی، نہ روزے رکھے، نہ قربانی دی، نہ مارے کھائی، نہ مسجد بنائی، نہ کعبۃ اللہ کا طواف کیا، کچھ نہیں کیا، ایک منت مانی اور سب کچھ پورے کا پورا ہو گیا۔ وزیر تک یہ بات پہنچی، وزیر کہنے لگا جناب میں تو نہیں مانتا، بادشاہ کا ایک شہزادہ تھا، بیٹا گم ہو گیا، اس کے قتل کا مقدمہ بن گیا وزیر پر۔ کیوں بنا؟ اب یہاں ہماری ماں ہیں، بہنیں، بیویاں، مال گلیا دے نکھا جناب ہو گیا، کوئی نہیں سمجھاتا ان کو کہ اللہ کی بندیوں یہ تم کہاں جا رہی ہو، شیطان تم کو کہاں گھسیٹے لیے چلا جا رہا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں کبھی مدینے میں بادشاہت ہی نہیں رہی۔ پہلے تو یہ بتاؤ بادشاہت کہاں تھی، وزیر کہاں تھا، وہ لکڑ ہارا کون تھا، وہ قوم سے گیا تھا، ایران سے گم ہوا تھا، کہاں سے نکلا تھا، آسمان سے گرا تھا، زمین سے اگا تھا، خمینی نے بھیجا تھا، اس کی ماں نے بھیجا تھا، کس نے بھیجا تھا، کس کے بستر سے اٹھ کر گیا تھا وہ۔ اور جناب اس کے بعد پھر یہ سب ہمارے اہل سنت والجماعت، اہل سنت بھی، اہل سنت بھی، اور اہل ستھن بھی، اہل پجامہ بھی، اور کچھ بغیر ستھن اور پجامے کے بھی، یہ سب ہماری گفتگو کسی ان سے تو ہے ہی نہیں، ہماری گفتگو ان سے ہے جو سفیدوں میں رہتے ہیں لیکن ڈب کھڑبے رہتے ہیں، چتکبرے بن کے، ابلق بن کے رہتے ہیں، ان سے بات کر رہا ہوں کہ کہاں ہے بتاؤ۔ کیا دنیا کے اندر راحت حاصل کرنا بری چیز ہے؟ اللہ نے نبی کو یہ طریقہ کیوں نہ بتایا؟ اگر بتایا ہے تو پھر نبی کے طریقے کے ہوتے ہوئے کسی اور طریقے کو اس سے افضل ماننا کفر یہی نہیں تو اور کیا ہے؟ بات کہیں اور چلی گئی۔ یہ میں تذکرہ کر رہا ہوں اپنے رویوں کا، ہم نے جو رویے خود اختیار کیے ہیں دین کے بارے میں، ہمارا طرز عمل کیا ہے، اس کی بنیاد صرف اور صرف ایک ہے کہ ہم نے اپنے عقائد کے اندر، اپنے ایمان کے اندر کمزوریاں پیدا کر لی ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو راستے مل رہے ہیں، جس کا جو جی چاہتا ہے، جو اس کے ہاتھ میں آتا ہے، جو منہ میں آتا ہے، وہ آل فال پکتا چلا جاتا ہے اور ہم قبول کرتے چلے جاتے ہیں۔ انہوں نے ایک لفظیاتی حربہ استعمال کر رکھا ہے، وہ کیا کہ پہلے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے کسی فرد کا حضور کی نسبت کی وجہ سے اس کا تذکرہ، اس کے فضائل، اس کے مناقب، اس کی تکریم، اس کے اوصاف، اس کے کمالات بیان کر کے پہلی ہماری محبتوں کی سب سے اونچی چٹان پر اس کو ٹانک دیا۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کے فضائل مناقب بیان کرتے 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 ان کو منصب امامت پر بٹھا دیا، اور ہم سب قبول کرتے ہیں، اور پھر منصب امامت کی تعریف شروع ہوتی ہے کہ امام کیا ہوتا ہے؟ امام مامور من اللہ ہوتا ہے، اور جو مامور من اللہ ہو، جو اس کو امام مانے، اس پر اس کی اطاعت فرض ہے، وہ مفترض اطاعت ہے۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ کی محبت میں یہ زہر ہم کو پلوایا جاتا ہے، پہلے ہم کو ان کا یہ خود کھڑا ہوا، خود ساختہ، اپنا بنایا ہوا مقام، یہ پہلے ہمیں منوا لیا جاتا ہے، ہم ان کو امامت کے اس درجہ پر پہلے تسلیم کر لیتے ہیں کہ وہ مأمور من اللہ ہیں، وہ مفترض الطاعۃ ہیں، اب ان کی اطاعت سے منہ موڑنا کفر ہے۔ اب جس کو آدمی اس مقام پر تسلیم کر لے کہ وہ اللہ کی طرف سے مقرر ہے،
اور اللہ نے اس کو بھیجا ہی اس لیے ہے کہ اللہ کی مخلوق اس کو اپنا رہبر، اپنا قائد، اپنا امام، اپنا پیشوا، اپنا ہادی مان کر اس کی اطاعت کرے۔ اب جب اس کے بارے میں کوئی آدمی یہ کہے کہ میاں یہ جس کو تم یہ کہتے ہو اس سے یہ کام ہوا، اور اس کام کے اندر کوئی خلاف اولا کام ہو جائے، بس کفر کا فتویٰ جاری کیوں نہ جاری ہوگا، جب ہم نے اس کو مانا ہی ایسا ہے کہ اس میں نہ کوئی عیب ہو نہیں سکتا، اس میں کوئی نقص ہو نہیں سکتا، اس سے سہو ہو نہیں سکتا، نسیان ہو نہیں سکتا، وہ نہ قصد کر سکتا ہے، نہ ارادہ کر سکتا ہے، نہ خطا ہو سکتی ہے، نہ اجتہادی ہو، کچھ نہیں۔ اب اس کے بعد اس سے جو کچھ سرزد ہو رہا ہے وہ ارادتاً کر رہا ہے، غیر ارادی طور پر کر رہا ہے، شعوری طور پر کر رہا ہے، غیر شعوری طور پر کر رہا ہے، سہون ہو رہا ہے، نسیان ہو رہا ہے، آمدن ہو رہا ہے، خطان ہو رہا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ہم وحی الہی کی طرح تسلیم کرتے چلے جائیں۔ یہ ہم کو منوا لیا جاتا ہے اور ہم سنی مانتے ہیں، 75% نہیں 95% سنی یہ بات مانتا ہے۔ جاؤ جا کر لوگوں سے بات کرو، پوچھو، گلی گلی، کوچا کوچا، نگر نگر پر یہ بحثیں شروع ہو جاتی ہیں۔ اور صحیح بات، وہ امام جو ہن بس امام تھی کا المنت والفرد ہوں دیجئے، کس نے بنایا ان کو امام؟ کہاں انہوں نے دعویٰ کیا کہ میں امام ہوں؟ کوئی ایک واقعہ، کوئی ایک جملہ ساری 58 برس کی یا 59 برس کی زندگی کے اندر؟ یہ نہیں، ان کے والد گرامی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے کبھی یہ فرمایا ہو پوری زندگی کے اندر کہ میں امام ہوں۔ امام سے مراد ویسا امام، وہ تو مسجد نبوی کے امامت کے دعوے دار نہیں تھے، جائے کہ امت کے لیے مفترض الطاع امام بن کر وہ آتے، وہ تو امت کے فیصلے کو دیکھتے تھے، وہ امت جو خیر امت، وہ تو صحابہ کرام اپنے ساتھیوں، اپنے بھائیوں، اپنے ایمان والے دوستوں، ان کی طرف دیکھتے کہ میرے کاندھے پر یہ کون سی ذمہ داری ڈالتے ہیں، پھر وہ اس کو قبول فرماتے تھے۔ اگر امت کے ان برگزیدہ لوگوں نے ان کے کاندھے پر خلافت کی ذمہ داری ڈالی تو پھر انہوں نے سنبھالی، قضاء کی ذمہ داری ڈالی انہوں نے سنبھالی، مفتی بنایا تو مفتی بن کر بیٹھے، قاضی بنایا قاضی بن کر بیٹھے، ہائی کورٹ کا جج بنایا سپریم کورٹ کا جج بنایا تو جج بن کر بیٹھے، میدان جہاد میں کمانڈر بنا کر بھیجا تو وہاں کمانڈر بن کر تشریف لے گئے۔ امت کی رہبری کے لیے، بھلائی کے لیے، اسلامی ریاست کے نظم و نسق کو سنبھالنے کے لیے ان کے تدبر پر، ان کے شعور پر، ان کے فہم پر اعتبار کیا گیا تو ان کو یہ اعزاز سونپا گیا تو انہوں نے قبول فرمایا، خود تو کبھی وہ دعوے دار بنے ہی نہیں۔ بلکہ یہ روایت اگر مان بھی لی جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے یہ کہا تھا، یہ روایت یہ آتی ہے، دیکھو میں عبد المطلب کی اولاد کی رخصتی کے وقت سے واقف ہوں، مجھے یقین ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم باقی نہیں رہیں گے، تم اپنے بارے میں کچھ فیصلہ کروا لو ابھی، ان سے بعد میں ممکن ہے کہ فیصلہ نہ ہو سکے۔ تو علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ میں نہیں جاؤں گا، اگر حضور نے انکار کر دیا تو اگر کچھ راستہ باقی بھی ہوگا تو وہ بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اگر وہ دعوے دار ہوتے تو تشریف لے جاتے، حق تھا ان کا، ہاں ہم یہاں تک تسلیم کرتے کہ اگر اس وقت بھی جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اگر اتنی بات کر دیتے تو وہ اپنے تقوی، اپنی طہارت، اپنی پاکیزگی، حضور کی تربیت کے بعد اس مقام پر تھے کہ وہ اتنی بات کہنے کی شریعت ان کو گنجائش ضرور دیتی ہے کہ وہ اپنی خلافت کے بارے میں ان سے سوال کر سکتے تھے، لیکن وہ تصبردار، ہم کہتے نہیں۔ تو یہاں کیا ہے؟ یا ہم خدا سے پہلے بھی ان کا وجود تسلیم کیے بیٹھے کہ خدا انہی کے وجود کے سہارے زندہ، یہ رات بھی ٹی وی پر یہی کچھ بیان ہوا، علی کے عدد کیا ہے؟ 110، اور یہ پاکستان کے مسلمان حکمران، مسلمان نہیں مسلمران حکمران، مسلمانوں کو مروانے والے، قتل کرنے والے، نبی کے دین کو پامال کرنے والے، نبی کے دین کو رسوا کرنے والے، مسجدوں کو اکھاڑا بنانے والے، اللہ کے دین کی حرمت کو ضائع کرنے والے، ان کے تماش بین حکمران، جنہوں نے ان 10 دنوں کے نام پر، اقلیت کے نام پر، ان کی دلداری کے نام پر پوری دنیا کو یہ تاثر دے رکھا کہ پاکستان میں کوئی مسلمان نہیں رہتا،
ریڈیو اٹھاؤ، ٹی وی اٹھاؤ، اخبارات اٹھاؤ، اور اوپر سے یہ ہے کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اتحاد اور یگانگت کا ثبوت دیں۔ کون کس کے ساتھ اتحاد کرے، کس کے ساتھ، کیسا اتحاد، کون سی صورت ہے اتحاد کی باقی؟ میں کلمہ نبی کا پڑھتا ہوں، مجھے کہا یہ جاتا ہے کہ تم مفترض الطاعۃ علی کو مانو۔ میں قرآن کو مانتا ہوں کہ یہ نبی پر نازل ہوا، کہا یہ جاتا ہے کہ وہ غائب ہو گیا، وہ قرآن ہے ہی نہیں۔ مجھے کہا یہ جاتا ہے کہ کلمہ پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کہا جاتا ہے جب تک درمیان میں علی ولی اللہ نہیں کہو گے کلمہ مکمل نہیں ہوگا۔ مجھے کہا گیا منافقت اختیار مت کرو، کہا کہ منافقت کا لفظ اڑا کر وہاں لفظ تقیہ لگا لو، جائز ہے۔ مجھے کہا یہ جاتا ہے کہ ہاتھ باندھ کر نماز قبلہ رخ ہو کر پڑھو، پانچ وقت کی نماز پانچ اوقات میں پڑھنی ہے، زنا نہیں کرنا، شراب نہیں پینی، چوا نہیں کھیلنا، تہمت نہیں لگانی، غیبت نہیں کرنی، بے گناہ کسی کو قتل نہیں کرنا، بڑے کی عزت کرنی ہے، چھوٹے کے ساتھ پیار کرنا ہے، ہمسائے کے حقوق پورے کرنے ہیں، اور جہاں دین کا مسئلہ آ جائے وہاں سب کچھ قربان کر دو، ایمان بچا لو۔ مجھے حکم یہ دیا جاتا ہے، اور اس کے مقابلے میں مجھ کو یہ کہا جاتا ہے نماز کی ضرورت نہیں، حج کی ضرورت نہیں، زکوٰۃ کی ضرورت نہیں، روزے کی ضرورت نہیں، تم صرف محمد اور آل محمد سے اپنے دل کے اندر صرف محبت کا ایک جذبہ باقی رکھو، اور سال کے بعد تم اپنے سینہ کوبی کر لو، اپنے سر پر راکھ ڈالو، چار پائی اوندھی کر لو، تم جنت کے ٹھیکیدار بن گئے۔ میں اتحاد کروں تو کس سے کروں، کس سے اتحاد کون کرے، بتائیے، کچھ سمجھائیے نا، کون سے راستہ رہ گیا اتحاد کا باقی؟ اتحاد ہوتا ہے چلو کچھ تھوڑے بہت اختلاف کے ساتھ، شوافے ہیں، حنابلہ ہیں، مالکی ہیں، ان کے ساتھ احناف کا اتحاد ہو سکتا ہے، جو غیر مقلد کہلانے والے دوست ہیں ان سے بھی ہمارا اتحاد ہے، کوئی ایسی بات، اور یہ تو بلا وجہ ایسی زبردستی کرتے ہیں اللہ کے بندے کے غیر مقلد، غیر مقلد تو صرف اللہ کی ذات ہے، باقی سب مقلد ہیں، سب مقلد ہیں، صرف اللہ کی ذات غیر مقلد ہے، وہ کسی کی تقلید نہیں کرتا۔ کس سے اتحاد؟ تو وہاں جناب یہ کیا بتایا، رات کی بات ہے، پوری قوم کو، پوری امت کو یہ بتایا گیا کہ علی کے علم الاعداد کی روح سے نمبر کیا نکلتے ہیں جی، 110۔ کہا کیا گیا اس میں، بات سمجھانے کا طریقہ ہے، بات کہنے کا طریقہ ہے، وہ اپنے مذہب کو، اپنے عقیدے کو، اپنے عزائم کو، اپنے اغراض و مقاصد کو کسی مقام پر نہیں بھولتے، اور ہم وہ ہیں کہ کوئی مقام ایسا نہیں جہاں ہم یاد کرتے ہوں۔ اس نے کہا جناب یہ کیا ہے، 110 نقطہ، جس کو انگریزی میں آپ کیا کہتے ہیں، زیرو، اردو میں زیرو کا معنی کچھ اور لیا جاتا ہے، صفر کا معنی کچھ اور لیا جاتا ہے، اس نے لفظ نقطہ کہا ہے، صفر نہیں کہا، حالانکہ 110 میں نقطہ نہیں لگتا، صفر لگتا ہے، لیکن چونکہ اس نے اپنا عقیدہ بیان کرا تھا، اس نے کہا کہ نقطہ تمام کائنات، وجود زمینی، آسمانی، ظاہری، باطنی، یہ سب کچھ اس میں ہوتا ہے، اس سے پھر آغاز ہوتا ہے۔ علی نقطہ ہے، یہاں سے آغاز ہے، اور 11 امام۔ کہاں گئی آپ کی نبوت، کہاں گئی آپ کی رسالت، کہاں گئی آپ کی خلافت، کہاں گئی آپ کا قرآن، کہاں گئی آپ کی شریعت؟ نقطہ علی ہے، اس سے سب کچھ ظہور میں آ رہا ہے، اور ظہور میں جو کچھ آیا ہے وہ 11 ہے، اور یہ ہمارے قومی ادارے سے، ابلاغ عامہ کے قومی ذریعے سے، پوری ملت اسلامیہ کے دین کا، عقیدے کا نہیں، خود محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کا، ان کی ذات کا مذاق اڑایا گیا۔ یہ کفر ہے، یہ بکواس ہے جس نے کی ہے۔
اس کے پاس ہم کو کہا جاتا ہے اجتہاد، ہم سے نہیں ہوگا، نہ ہو سکتا ہے، اور جو کرے گا اس کو بھی ہم معاف نہیں کریں گے جب تک ہم زندہ ہیں، باقی ہم اس بات کے ٹھیکیدار نہیں ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں ساری کائنات کو تبدیل کر کے جائیں، یہ تو نبی بھی نہ کر کے گیا، نہ نبی کی ذمہ داری ہے۔ ہم تو جوت جگا کے بیٹھے ہیں اور اسی کو جوت کو جگاتے رہیں گے جب تک دم میں دم ہے، اور موت ایک دن آنی ہے۔ لا یستاخرون ساعة ولا یستقدمون، اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ جب تک زندہ رکھ اپنے اور اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت نصیب فرما، ایمان اور صحت کی سلامتی سے اس دنیا میں زندہ رکھ، جب اس دنیا سے اٹھا تو ایمان کی سلامتی کے ساتھ اٹھا۔ ہمارا تو ایمان یہ ہے کہ محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام مأمور من اللہ ہیں، بات سمجھیے ذرا ایک منٹ بھائی شریف صاحب، سوائے انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کی ذات کے اور کوئی مأمور من اللہ؟ ذرا کہہ دیجئے سب دوست مل کر، ہم مسلمانوں کا کیا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ نہیں؟ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام مأمور من اللہ ہوتے ہیں یا کوئی اور بھی ہوتا ہے؟ بول دیجئے سب، جو نہیں بولتا اس کو بھی حق ہے کہ اپنی رائے کا اظہار کرے، اگر آیا بیٹھا ہے یہاں، اگر وہ نبیوں کے سوا کسی اور کو مأمور من اللہ سمجھتا ہے تو وہی ہاتھ کھڑا کر کے کہہ دے۔ جو نبی کے علاوہ کسی کو معصوم عن الخطا مأمور من اللہ نہیں سمجھتے وہ ہاتھ کھڑا کرے سب، جو ہاتھ کھڑا نہیں کرے گا، اے اللہ اگر وہ منافقت کرتا ہے اس کے ہاتھ پر فالج گرا دے، کوڑا کر دے اس کے ہاتھ کو۔ جو اپنے ایمان کے اظہار میں کمزور ہے، اے اللہ پہلے اس کو تقویت دے، اپنے ایمان کا اظہار اعلان کرے۔ کہہ دیجئے نبی کے سوا کوئی مأمور، سب کہہ دیجئے نبی کے سوا کوئی مأمور من اللہ نہیں ہے، کوئی مفترض الطاعة نہیں ہے، کوئی منصوص من اللہ نہیں ہے، کوئی واجب الاطاعت نہیں ہے، اور یعلم ما کان وما یکون سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں جی میرے طرف متوجہ ہوں، اس کی دلیل اور ثبوت آپ قرآن مجید فرقان حمید کو، بھائی وضو کریں، یہاں گفتگو مت کریں، جہاں آپ کو جگہ ملتی پیچھے تشریف لے جائیے، صفحے نہ ہوں آپ منتظمین سے کہیے وہ آپ کو مزید صفحے بچا کر دیں گے، یہاں گفتگو فرمائیں گے ڈسٹربنس کریٹ ہوگی۔ ثبوت اس کا یہ ہے کہ سوائے نبی کی ذات کے اللہ نے اور کسی کی بیعت کو غیر مشروط نہیں بنایا۔ سارا قرآن پڑھ جائیے، ساری حدیث پڑھ جائیے، نبی کی ذات ہے جس کی ذات کو اللہ نے غیر مشروط بنایا ہے، کوئی شرط نہیں اس کے ساتھ کہ اگر نبی یوں کرے تو پھر یوں کرو، نبی یہ کرے تو پھر یہ کرو، نبی یہ کرے تو پھر نہیں۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، اب نبی تم کو جو دیتے ہیں، جو کچھ دیتے ہیں، جیسا دیتے ہیں وہ لے لو، وما نهاکم عنه فانتهوا، اور جن چیزوں سے جیسی چیزوں سے تم کو منع کرتے ہیں ان کو چھوڑ دو، ان کاموں سے رہ جاؤ، ان عقائد سے رخ موڑ لو۔ نبی نے جس عقیدے کو تڑوایا، کیا عقیدہ تھا، کیا عقیدہ تھا، بات میں سے بات آ گئی، سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، بات و خطابت مقصود نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کون تھے، یہود اور نصارہ موجود تھے اس دنیا میں کہ نہیں؟ اچھا ایک بات، دوسری بات آپ یہ بتائیے کہ اللہ نے تمام اولاد آدم میں سے، آدم علیہ نبی جن علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کے سمیت، سب سے اونچا مقام انسانوں میں کس کا بنایا، کس جماعت کا، کس گروہ کا، کس طبقے کا؟ صحابہ کا، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے سب سے زیادہ رحمتوں کے مستحق، انعامات کے مستحق، درجات پہ سب سے بلند کون ہے؟ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام۔ پھر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی درجات ہیں، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، کچھ بہت اونچے درجے کے ہیں، لیکن باقی تمام
اولاد آدم میں سے وہ سب سے بلند ہیں. پھر ان میں سب سے بلند کون ہے؟ محمد کریم علیہ الصلات والسلام بلاد، امام الانبیاء والمرسلین، سید الاولین والآخرین. سب سے درجہ بلند کن کا ہوا؟ انبیاء کا. اب نبیوں کی تعریف کرنا یہ بھلا بری بات ہوئی کہ اچھی بات ہوئی؟ اچھا، اب نبی کی تعریف کرتے کرتے اس کو خدا بنا دینا، یہ اب اچھی بات ہے کہ بری بات؟ سب کہو اور سچے دل سے کہو، میرے لحاظ سے نہیں کہو، اپنی آخرت اور قبر کو سامنے دیکھ کر کہو، بری بات ہے. اور یہی کچھ یہودی کرتے تھے، یہی یہودی کرتے تھے کہ نبی کو نبی نہیں ماننا، جو اس کا مقام ہے، جس کا وہ خود دعوے دار ہے، جس منصب پر اللہ نے اس کو فائز کیا ہے. قرآن یہ بتاتا ہے، قرآن گواہی دیتا ہے اس بدکرداری کی، اس بداہدی کی، اس بے وفائی کی، اس شیطنت کی، اس خباثت کی. قرآن کہتا ہے کہ یہود کیا کرتے تھے اور نصارہ کیا کرتے تھے. فرمایا وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. یہود کہتے تھے کہ عزیر اللہ کا کیا ہے؟ بیٹا ہے. اور وقالت النصارى المسيح ابن الله، اور نصارہ کہتے تھے کہ مسیح ابن مریم جو ہے یہ کیا ہے؟ اللہ کے بیٹے ہیں. اور جب ان کو کہا جاتا ہے اس بات سے منع، کیوں کہتے ہیں ہم تو ان کی تعریف کرتے ہیں، وہ تو ایسی صفات والے ہیں، ایسی شان والے ہیں، ایسے کمالات والے ہیں کہ وہ تو اللہ کے بیٹے کسوا کچھ اور ہو ہی نہیں سکتے. اور یہی یہاں کچھ پہلے علی المرتضیٰ، حضرات حسنین کریمین رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، ان کے شان، ان کے فضائل، مناقب، قصائد بیان کرتے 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 ان کو اس مقام پر پہنچا دیا کہ اب نبی کو اور خدا کو خوردبین سے بھی دیکھو تو وہ نظر نہیں آئے گا. کہ امام کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کی موت کب آنی ہے، کس وقت آنی ہے. نبی نے کبھی نہیں کہا. اور جن کے ماتھے یہ سب تہمتیں لگائی جا رہی ہیں، ایک دن بھی ان اللہ کے بندینوں کبھی اشارتاً کنایتاً بھی اس طرف بات کا اظہار نہیں کیا کہ ہمیں یہ سب کچھ ہے، ہم امام ہیں، ظاہری طور پر ہم تمہارے سامنے یہ ہیں، باطلاً ہم مامور من اللہ ہیں. یہ کبھی انہوں نے ایسی فضول گفتگو نہیں کی. اور یہ ہم مسلمان جو کلمہ نبی کا پڑھتے ہیں، سچا کائنات میں سب سے بڑا نبی کو مانتے ہیں، کلمہ ان کا پڑھتے ہیں، امتی ان کے کہلاتے ہیں، اور انہی کے گھر کے ایک فرد کو درجے میں اتنا بلند کر دیتے ہیں، عقیدت کا اظہار اتنے زور شور کے ساتھ اس کے ساتھ کرتے ہیں کہ نبی کا سارا دین پامال اور رسوا ہو جاتا ہے. اور اس پر ہم یہ سمجھے بیٹھے تھے کہ اب ہم جنت کے خریدار ہو گئے، اب ہم جنت کے ٹھیکیدار ہو گئے، اب ہماری جو ہے نا قبر وہ یہاں سے لے کر ٹاٹے پور تک کھلی ہوگی، وہاں ہم کبڈی کھیلتے پھریں گے، میچ کروائیں گے، کرکٹ کھیلیں گے، وہاں عمران خان چھکے لگائے گا، وہاں اگر میاں داد آئے گا اور بہت سی گاگلز پہن کر وہاں ہمیں انعام بھی دیں گی، لوریاں دیں گی. ایسی کوئی جنت کا وعدہ جو حسین رضی اللہ تعالیٰ کے مقام کو مقام بشریت سے نکال کر مقام الوہیت سے بھی آگے لے جانے سے تم کو جنت ملتی ہے، تو پھر یہ سارا رفڑ، یہ سارا کٹڑاک، اور پھر کس قدر سیانے ہیں، کیسے ذہین لوگ ہیں، ایک بھی ان کا مجتہد، ایک بھی ان کا مولوی کہلانے والا، ایک بھی ان کا ذاکر نہ اپنے سر میں چھرا مارتا ہے، نہ آگ پر چلتا ہے، نہ اپنا سینہ پیٹتا ہے. دیکھو جس منافقت میں پوری دنیا کو لپیٹا، خود اس میں ملوث. اور جس کو ہم مانتے ہیں، وہ جب تک خود کوئی کام پہلے نہیں کر لیتا، امتی کو حکم ہی نہیں دیتا. نبی کہتا ہے نماز پڑھو، نبی خود نماز چھوڑتا نہیں. نبی کہتا ہے روزہ رکھو، نبی کبھی روزہ چھوڑتا نہیں. نبی کہتا ہے آنکھ اٹھا کر مت چلو، تو نبی کی آنکھ اٹھی کبھی کسی نے دیکھی ہی نہیں. نبی کہتا ہے پردے میں رکھو بہو بیٹیوں کو، تو وہ اپنی بہو بیٹیوں کو، بیویوں کو اس طریقے سے رکھتا ہے کہ فرشتے بھی وہاں آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتے. سیدہ خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ایک واقعہ آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی کا نزول پہلی مرتبہ ہوا تو شناسائی نہ تھی اس کیفیت سے، اس سے طبیعت میں ایک عجیب و غریب قسم کا وہ ہیجان سا پیدا ہوا. تو گھر میں تشریف فرما تھے تو اپنی رفیقہ حیات سے
بات کی کہ میری کیفیت اس قسم کی ہے. انہوں نے فرمایا آپ کے خصائل، آپ کے عادات، آپ کے طور، آپ کا کردار مدت سے میں دیکھ رہی ہوں، آپ ایسے آدمی نہیں ہیں کہ آپ پر کسی شیطانی قوت کا اثر ہو سکے. یہ یقیناً اللہ کی طرف سے کسی خاص رحمت کا آپ کی طرف کوئی اشارہ جس کی وجہ یہ کیفیت ہو رہی ہے. تو فرمانے لگی اچھا ابھی معلوم ہو جاتا ہے کہ آپ پر یہ کسی شیطان کا اثر ہے یا کسی اللہ کی خاص رحمت کا اثر ہے. تو فرمانے لگی کہ میں نے اپنے بال کھولے. بات کو سمجھنے کی کوشش فرمائیے گا کہ اگر کوئی شیطانی اثر ہے اور کوئی شیطانی روح کار فرما ہے یا ابلیس کا کوئی کارنامہ ہے تو ابھی معلوم ہو جائے گا. بیوی کے بال کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ خامت سے زیادہ بے تکلفی کا اظہار کرنا چاہتی ہے. بال کھولے، بال کھول کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کو گود میں رکھا تو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیفیت تھی جو اس میں فرق پیدا ہو گیا. تو سیدہ فرماتی ہیں، ام المؤمنین فرماتی ہیں کہ خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ یہ جبریل کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. اگر ابلیس ہوتا تو اس موقع پر کھڑا رہتا، یہ اللہ کا فرشتہ تھا. کو اس نے دیکھا کہ اب دونوں میاں بیوی آپس میں خلوت چاہتے تو وہ فوراً چلا گیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جس نبی کی پاک دامنی اور معصومیت کی گواہی اللہ نے دی، وہ نبی اپنی اس معصومیت کا خود دعوے دار بھی ہے. یہ کام نبی نے خود کیے تو پھر امت کو کرنے کا حکم دیا. وہ کیسا امام ہے، وہ کیسا رہبر ہے، وہ کیسا قائد ہے جو امتیوں کو ایک کام کرنے کا حکم دیتا ہے، خود اس پر عمل پیرا نہیں ہوتا. اس کے ماننے والے آہ و بکا کو، نالہ و شیمن کو، چیخ و پکار کو، سینہ کوبی کو، اپنے آپ پر حزن اور ملال اور غم کو تاریخ کرنے کو اپنا ذریعہ نجات سمجھتے ہیں اور اپنی عبادت سمجھتے ہیں. اور جس کے نام پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے وہ ساری زندگی ایک لمحہ بھی یہ کیفیت اپنے آپ پر تاریخ نہیں کرتا. اگر آہ و بکا، نالہ و شیون، غم منانا یہ ذریعہ نجات ہوتا تو کیا ایسے خوبصورت عمل کو جس کی وجہ سے آدمی کی آخرت میں نجات ہو جائے نبی وہ عمل بتا کر نہیں جائے گا؟ بتائیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم اس عمل کو اپنی آخرت کے لیے ذریعہ نجات سمجھیں تو یہ تہمت نبی پر آتی ہے کہ دین کا کتنا بڑا حصہ، کتنا اہم حصہ، اور انسان کی اصل زندگی کے ساتھ جس عمل کا تعلق ہے وہ نبی ہم سے چھپا کر چلا گیا. اور دوسری بات کہ اگر یہ واقعتاً دین کا حصہ ہوتا اور اس قسم کی مظلومانہ موت پر آہ و بکا کرنا، نالہ و شیون کرنا اور سال بسال اس دن کو، اس غم کو تازہ کر کے رونا پیٹنا، رونا دھونا، اپنے آپ کو ویران کرنا، برباد کرنا، اپنے آپ کو کسی سزا میں، اپنی کسی اذیت میں، کرب میں مبتلا کرنا اگر باعث عبادت ہوتا، خیر و برکت کا باعث ہوتا تو میرا ایمان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے دن کو خود مناتے اور امت کو منانے کا حکم دے کر جاتے. ایسا چچا اللہ اکبر اللہ اکبر نبی پر فدا، ایک ایک لمحہ نبی پر پہرا دے رہا ہے. آنکھ، دماغ، کان، ناک، ہاتھ، پاؤں، دل، دماغ، ہر چیز نبی کا پہرا دے رہی ہے. عمر مسلمان ہوئے تو صحابہ پر کچھ تھوڑی سی پریشانی کی کیفیت آئی کہ لڑویہ ہے، لڑاکا ہے، بہادر ہے، بھونچال لے آئے گا، مر تو جائے گا لیکن خطرہ یہ ہے کہ نبی کو کوئی تکلیف نہ پہنچا دے. تو صحابہ بھاگے بھاگے آئے. حضرت حمزہ نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہ سنا کہ عمر جو ہے وہ برے ارادے سے آ رہا ہے، بری نیت سے آ رہا ہے، اس کے ہاتھ میں تلوار ہے، وہ چلا آ رہا ہے ہماری طرف. حضرت حمزہ نے فرمایا ہٹ جاؤ، کوئی پریشانی کی بات نہیں، آرام سے بیٹھ جاؤ. اچھی نیت سے آ رہا ہے تو ہم سے بہتر کسی کو مہمان نواز نہیں پائے گا، بری نیت سے آ رہا ہے تو ہم سے بچ کر نہیں جائے گا. اللہ اکبر. تو ایسا چچا جس نے وفا کی وہ مثال قائم کی ہو کہ تاریخ اس کا جواب پیش کرنے سے قاصر ہے، جس نے نبی کے وجود پر آنچ نہیں آنے دی، اپنا وجود ظاہری طور پر ٹکڑے کروا دیا، اس کا پیٹ چاک کر کے ظالم نے اس کا کلیجہ چبایا ہے،
جس کی لاش کو نبی نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا. ہاں نبی نے اتنا تو ضرور کہا ہے کہ آج اس کا غم منانے والا یہاں کوئی نہیں. مطلب یہ نہیں تھا کہ یہاں تم روتے کیوں نہیں ہو, تم نے وین کیوں نہیں ڈالے, بین کیوں نہیں ڈالے, کپڑے کیوں نہیں پھاڑے, سر میں خاک کیوں نہیں ڈالی. ڈالتی پوری امت ڈالتی اگر وہاں نبی ایک مٹھی بھر کے بھی فضا میں اڑا دیتے. نبی کے بیٹے کو اللہ اس دنیا سے اٹھاتے ہیں, حضور فرماتے ہیں مجھ کو تم سے بہت پیار ہے, بڑے باپ کس کو اولاد پیاری نہیں ہوتی. جو رحمت للعالمین ہے, جن کی دل کے اللہ اکبر, جن کو خدا نے بنایا ہی رحمت ہے, رحمت ہی رحمت, رحمت ہی رحمت, رحمت ہی رحمت, رحمت ہی رحمت. نفس نفس میں برکتیں, قدم قدم پہ رحمتیں, جدھر جدھر سے وہ شفیع عاصیاں گزر گیا, اور جہاں نظر نہیں پڑی وہاں رات آج تک, اور وہیں وہیں سحر ہوئی جہاں جہاں گزر. وہ صحابہ گرامی کوئی ایسا عمل, مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم سنی لوگ کہلانے والے, مسلمان کہلانے والے, کیسے ان اعمال کو دین سمجھ لیتے ہیں جن کا ثبوت نبی کے وجود تک ہم کو نہیں پہنچاتا, جس کی سند میں نبی کا عمل ہمارے پاس موجود نہیں, اس کو ہم اپنی نجات کے لیے اس عمل کو کافی سمجھ لیتے ہیں. غیر نبی کا عمل امت کے لیے حجت نہیں ہو سکتا. وہ کتنا بڑے سے بڑا متقی اور امام کیوں نہ ہو, جب تک اس کے پاس اس کی دلیل قرآن اور حدیث سے نہیں ہوگی, رسول اللہ کی سنت سے نہیں ہوگی. وہ عمل کسی نیک آدمی کا اپنے اختراع کرنا ہو سکتا ہے, اس کی حکمت سے تعبیر کیا جا سکتا ہے, یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس نے اللہ کے دین کی اس دور کی حکمت کو پا لینے کا یہ ذریعہ سمجھا. اگر کوئی آدمی اس کی اس حکمت کو نہیں اپنائے گا تو اس پر آپ فتویٰ بازی نہیں کر سکتے, فتویٰ اس پر لگے گا, کافر اس کو کہا جائے گا جو نبی کے طریقے کے علاوہ کسی اور طریقے کو دین سمجھے, اس کو ذریعہ نجات سمجھے اور اس کو عبادت کرے. رونا دھونا اللہ کی بارگاہ میں ہے اور نبی نے رو کر دکھایا. نبی ساری رات کھڑے ہیں, پاؤں مبارک متورم ہو گئے ہیں, سوج گئے ہیں, پھٹ گئے ہیں, زخمی ہو گئے ہیں. امبا عائشہ فرماتی کہ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے تو آپ کو وجہ نجات بنایا ہے, آپ کی وجہ سے تو کائنات کے گنہگاروں مسلمانوں کی نجات ہونی ہے, آپ کو اللہ نے اتنا مقام دیا ہے تو آپ ساری ساری رات کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں روتے کیوں؟ تو فرمانے لگے افلا تکون عبدن شکورا, کیا تم نہیں چاہتے کہ میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں جس نے مجھ کو اتنا اونچا مقام عطا فرمایا, اتنی بلندی عطا فرمائی, اتنی عظمت عطا فرمائی, میں تو اس کا شکر گزار بندہ بنتا ہوں کہ اللہ یہ تیرا انعام ہے, تیرا کرم ہے, تیرا فضل ہے کہ تو نے مجھ محمد کو یہ مقام عطا فرمایا. پھر وہ مقام عبدیت میں بھی یکتا روزگار ہے, کوئی ان کی عبدیت کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتا. رونا ہے وہاں رو, اپنے گناہوں کو یاد کر کے رو, بدعمالی کو یاد کر کے رو. جہاں جہاں ہم سے نبی کے اعمال چھوٹتے ہیں, نبی کا قول چھوٹتا ہے, نبی کی سنت چھوٹتی ہے, ان لمحوں کو یاد کر کے اللہ کی بارگاہ میں رو, اللہ کو وہ رونا پسند. پھر اگر امت کے لیے رونا اور پیٹنے کا کوئی مقام تھا تو پھر وہ دن تھا جس دن امام الانبیاء والمرسلین کو اللہ نے اس دنیا سے اٹھایا. جب دیکھا جائے, کہا جائے مبالغہ آمیز انداز میں, تو پھر اس دن دین اور دین والے یتیم ہو گئے, امت یتیم ہو گئی. جب صحابہ پر حضر و ملال کی کیفیت یہ تھی کہ بے نکھال ہو گئے, بے سدھ ہو کے پڑے تھے کہ اب کیا کریں گے. پہلے تو کوئی مسئلہ پیش آتا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں مسئلہ کیا کرے, کیسے اس کا حل. رسول اللہ نے فرمایا اس کو ایسے کر دو, وحی نازل ہوگی, قرآن آ گیا, فرشتہ آ گیا, مسئلے کا حل پیش کر دیا, طریقہ بتا دیا. اب صحابہ نڈھال ہیں, غمگین ہیں, طبیعتیں بوچل ہیں, اب کیا کریں گے جب مسائل درپیش ہوں گے, جب ہمیں پریشانیاں گھیریں گی تو اپنے دل کا مداوع کہاں سے ڈھونڈیں گے, کس کے پاس جائیں گے, کون ہمیں حکمت بتائے گا, کون تدبیر سجھائے گا, کون ہمارے دلوں کے مرہم زخم پر مرہم رکھے گا. اگر رونا دھونے کا وقت ہوتا تو وہ ہوتا, خود اللہ پہلے فرما دیتا کہ آج کے دن میرے نبی کے ماننے والے امتیو آج رو, چیخو چلاؤ. لیکن نبی اپنی زندگی میں بتا کر گئے ہیں کہ یہ اللہ کا قانون اٹل ہے, سب نے اس دنیا سے جانا ہے, تو ہم اس پر آہ و فغان, نالہ و فریاد کر کے عملی طور پر یہ ظاہر کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے ساتھ ظلم کیا. فطرت انسانی کے اظہار سے منع نہیں کیا کہ اگر آنکھ میں آنسو آ جائیں تو یہ آنے چاہیے. کسی ظلم کے واقعے کو دیکھ کر, سن کر اگر دل پر بوجھ اور ملال نہ ہو تو اس کو شقاوت کہا گیا ہے, پتھر دل ہونا کہا گیا ہے.
نالا فغا کرنا، چیخم دھاڑ خان بن جانا، پوری کائنات کو ماتم کدا بنا دینا، اس کو شیطانی عمل کہا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کے اندر موت پر آہ بکا کرنے والی عورتوں کو ملعونہ کہا ہے، ان پر خدا کی لعنت ہے۔ تو جس عمل کو نبی ناپسند فرماتے ہیں، نہ صرف ناپسند بلکہ اس کو، اس عمل کو اللہ کی لعنت کا ذریعہ بناتے ہیں، بتاتے ہیں، اس عمل کو ہم اپنے لیے آخرت کی نجات کا باعث سمجھتے ہیں، اتحاد کس سے ہو؟ نبی کے فرماتے ہیں میں نبی ہوں، میں نبی ہوں، مجھ کو نبی مانو۔ انا نبی جلا کذب انا ابن عبد المطلب، میں نبی ہوں، میں جھوٹ نہیں بولتا، میں جھوٹا نہیں ہوں، میں عبد المطلب کا بیٹا۔ اور اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کو بھیجا ہے، وما ارسلناک الا کافتا للناس، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ہم نے آپ کو بھیجا ہے تمام اولاد آدم کے لیے امام، رہبر، قائد، نبی بنا کر، اور ہم نے آپ کو سارے عالمین، سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ نے جس کو جو بنا کر بھیجا ہم اس کو وہی مانتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے میں وحدہ لا شریک ہوں، میں خالق ہوں، میں مالک ہوں، میں رازق ہوں، میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، میں کریم ہوں، میں غفار ہوں، میں ستار ہوں، میں قہار ہوں، میں جبار ہوں، میں مؤمن ہوں، میں مہیمن ہوں، میں عزیز ہوں، میں جبار ہوں، میں متکبر ہوں، میں خالق باری مصور ہوں۔ کہتا ہے میں لم یلد ولم یولد ہوں، میں فعال لما یرید ہوں، میں فالق الحب والنوا ہوں، میں وہ خدا ہوں جو گٹھلی کو پھاڑ کر اس میں سے پودا نکالنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اللہ خود دائی ہے، ہم اس کو مانتے ہیں جیسا وہ ہے۔ محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میں بھیجا گیا ہوں، مبعوث کیا گیا ہوں، میں مامور ہوں، میں مامور ہوں، میں اچھائی قائم کرنے کے لیے، برائی کو مٹانے کے لیے، دین کو غالب کرنے کے لیے، جس اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے اس نے ہمارے رہنے سہنے کا جو طریقہ، جس کو شریعت کہا جاتا ہے، جس کو دین اسلام کہا جاتا ہے، اس کو نافذ کرنے کے لیے، اس کو بتانے کے لیے، سمجھانے کے لیے، برست معلمہ، مجھ کو معلم، معلم بنا کر بھیجا تھا کہ تم کو بتا سکوں، سمجھا سکوں، سکھا سکوں، پڑھا سکوں۔ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، اللہ نے مجھ کو بھیجا ہے تاکہ میں تمہیں اخلاق کے اعلیٰ کمال پر پہنچا کر جاؤں، اخلاق عالیہ سے تم کو مستفید کر کے جاؤں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مرتبہ تھا خلق عظیم۔ علماء اخلاق کے تین درجے بیان فرماتے ہیں کہ سابقہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں دو درجے تھے، خلق حسن تھا، پھر انبیاء کی جماعت اس کو اللہ نے خلق کریم عطا فرمایا، اور محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلق عظیم پر فائز فرمایا۔ اور انتہا درجے کی ڈگری جس کے پاس ہوتی ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلی چھوٹیاں تمام ڈگریاں اس نے حاصل کی تو پھر اعلیٰ درجے کی ڈگری اس کو ملی۔ حضور کے پاس خلق حسن بھی تھا، خلق کریم بھی تھا، خلق عظیم ان کا ذاتی تھا، یہ اللہ نے انہیں کو عطا فرمایا، اللہ نے ان کا شان و مقام، اس کے وہ خود دائی ہیں۔ یہ ہم نہیں کہتے کہ حضور ایسے ہیں، حضور خود فرماتے کہ میں ایسا ہوں، اور جو بھیجنے والا وہ کہتا ہے، اور جو کچھ ہمیں منوایا جاتا ہے۔ کیا علی نے زندگی میں کبھی کہا، کبھی زندگی میں کسی کتاب، ان کی کتابوں کے حوالے سے کبھی علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی ساری حیات طیبہ میں بھولے سے کبھی ایسی بات نہیں کہی؟ اور یہیں سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، میں نے مثال دی تھی کہ وقالت النصارى المسيح ابن اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا ایک مقام پر کہ تم مسیل مسیح ہو۔ کیا مطلب؟ کہ جس طریقے سے مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے خوارق عادات کی وجہ سے نہ ماننے والوں نے، مشرکین نے ان کو خدا کا بیٹا بنا دیا تھا، تم زاہد ہونے کی وجہ سے، عابد ہونے کی وجہ سے، مطیع اور فرما بردار ہونے کی وجہ سے، میری سنت میں ڈوب جانے کی وجہ سے، اللہ کے دین میں اپنے آپ کو فنا کر لینے کی وجہ سے، تم اس مقام اعلیٰ عرفہ تک پہنچو گے کہ تم ایسے فیصلے کرو گے کہ انسان، بڑے بڑے جج، بڑے بڑے عالم، فصحاء، یا یہ سوچ کر حیران رہ جائیں گے کہ اگر ہم اس مقام پر ہوتے تو ہم یہ شاید فیصلہ نہ کر سکتے، یہ علی کو اللہ نے علم دیا تھا۔ تو اس قسم کے، اعلیٰ قسم کے خوارق عادات بعض مقامات پر ظاہر ہونے کی وجہ سے
امت کے لوگوں نے جس طریقے سے مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ ظلم کیا، ان پر یہ تہمت لگائی، ایسے ہی علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والوں نے تہمت لگائی، تو خود انہوں نے اپنے زمانے میں جنہوں نے ان کو خدا کہا، حضرت علی نے ان کو آگ جلوا کر گرفتار کر کے اس میں جلا دیا۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ پہلے ذرا آپ اطمینان سے فوٹو کھچوا لیں، سب کی توجہ اس طرف تھی، یوں ذرا ایکشن، ہاں ریڈی ریڈی سب، ہماری مرضی پر منحصر ہے کہ ہم مسلمان کہلاتے ہوئے اپنے دین کی حفاظت کریں یا جو رسول اللہ کے رشتہ داروں، ان کے قرابت داروں، ان کے عزیزوں، ان کے خاندان کے افراد کی محبت کے حوالے سے جو زہر بھی ہم کو دیا جائے ہم اس کو کھانے کو تیار ہو جائیں۔ یہ اپنے اپنے سوچ کی بات ہے، اپنے اپنی سوچ کا زاویہ ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان نام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کا، اور وہ وفاداری قول کی نہیں، عمل کی۔ قول کی نہیں، قولی طور پر تو منافقین بڑے بڑے دعوے کرتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، وقت آیا تو ہم قربان کریں گے، مال بھی، جان بھی، عزت بھی، آبرو بھی۔ لیکن جب میدان احد میں جانے کا وقت آیا تو مدینہ سے چلے کتنے آدمی ہیں؟ بعض روایتوں میں 2000 سے اوپر آتا ہے، بعد میں کہتے ہیں 3000 افراد تھے، اور بعد میں آتا ہے کہ 2000 تھے۔ جب وہاں پہنچے، جب عبداللہ ابن ابی نے دیکھا کہ اب دشمن کا لشکر جرار سر پر آن پہنچا ہے اور اصل مسلمان جو ہیں وہ 313 یا 319 ہیں، اور جن کی حالت مادی یہ ہے کہ ان کے پاس چند تلواریں ہیں، چند تیر ہیں، چند گھوڑے ہیں، 70 آدمی کے حصے میں ایک سواری آتی ہے۔ اس عالم میں اصل مسلمان وہاں پہنچے ہیں، تو عین میدان جنگ میں 1700 آدمی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دھوکہ دے کر، فریب دے کر وہاں سے نکل کھڑا ہوا۔ دعوے دار تو وہ بھی تھے محبت کے، محل جنگ میں 1700 آدمی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دھوکہ دے کر، فریب دے کر وہاں سے نکل کھڑا ہوا۔ دعوے دار تو وہ بھی تھے محبت کے، محض قولی نہیں، عملی محبت۔ عملی محبت کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی ایسا لمحہ آ جائے جہاں ایک طرف اللہ کا دین ہو، نبی کی سنت ہو، اور دوسری طرف برادری ہو، خاندان ہو، رشتہ داریاں ہوں، دوست ہوں، قبائلی زندگی ہو، عصبیت ہو، علاقائیت، پوری برادری ایک طرف ہو جائے اور ایک طرف دین کا ایک مسئلہ ہے۔ محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو عمل کیا ہے برادری اس کے خلاف ایک عمل کروانا چاہتی ہے، اس وقت امتحان کا وقت ہے، اس وقت وفاداری کو پرکھنے کا وقت ہے۔ آج معلوم ہوگا کہ نبی کے ساتھ کیا ہوا عہد کون پورا کرتا ہے۔ جس نے برادری کو چھوڑ دیا، نبی کے عمل کو، نبی کے دین کو، اس کی سنت کو نہیں چھوڑا، وہی کامیاب ہے۔ ہاں وہ پیشے کے اعتبار سے کمہار ہے، تیلی ہے، تمبولی ہے، کنجڑا ہے، مزدور ہے، اینٹیں ڈھونے والا ہے، گارے سے ہاتھ اس کے لتڑے ہوئے ہیں، کپڑے اس کے پھٹے ہوئے ہیں، چیتھڑے ہیں جسم پر، روز محشر محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کا مستحق وہ ان سید زادوں سے پہلے ہوگا جو ان کے دین کو پامال کرتے کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر بھی یہی، آخرت میں بھی یہی۔ اللہ کے ہاں اس دنیا کے اندر بھی محبوب وہی ہے جو محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھے گا۔ جو یہاں رسول اللہ اور ان کے صحابہ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے دین کے لیے مار کھائیں گے، گالی، یہی ہوگا نا کہ تم 10ویں محرم کو اپنے علاقے کے چودھریوں، اپنے علاقے کے وڈیروں، اپنے علاقے کے ایرانی اور امریکی اور روسی اور یہودی دلالوں کے کہنے پر تم ان کی مرضی کے مطابق اس دن کو نہیں مناؤ گے، وہ تم سے ناراض ہو جائیں گے، ناراض ہو جائیں گے نا، کیا کریں گے؟ تم کہیں ملازم ہو تو تمہاری ملازمت سے نکالنے کا ذریعہ بنیں گے، تم ان کے کرایہ دار ہو، تم کو وہاں سے اٹھائیں گے، تم ایسی دکان میں بیٹھتے ہو جہاں ارد گرد ان کی کثرت ہے، وہ تم کو پریشان کریں گے۔ ٹھیک ہے، یہی کچھ ہوگا نا، تمہارا استاد وہ رافضی ہے، بچے کا استاد رافضی ہے، وہ تمہارے بچے کی تعلیم میں نقصان ڈالنے کی کوشش کرے گا، اس کو پریشان کرے گا،
یہی کچھ کرے گا؟ تم نبی سے بڑے ہو؟ یہ تو کلمہ پڑھنے سے پہلے سوچ رہا تھا کہ کلمہ پڑھائے تو اب تمہارے ساتھ یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ مجھے آپ سے بڑی محبت ہے۔ رسول اللہ پوچھتے ہیں ان کو، مجھ سے بڑی محبت ہے؟ جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تین مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں اور تین مرتبہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی جواب عرض کرتے ہیں۔ فرمایا تو پھر دکھوں اور مصیبتوں کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اللہ اپنے پیارے کا محبوب بننے کے لیے ایسے نتھو پھتو زبانی دعوے دار کو نہیں، اللہ رگڑائی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، جانچتے ہیں، پرکھتے ہیں کہ یہ کہتا ہے میں حضور میں آپ پر قربان، حضور میں آپ پر جان نچھاور کر دوں گا۔ حضور کو پھر اللہ نے جان نثار دیے، پھر اللہ نے پرکھا، پھر جن کو خدا نے پرکھا پھر وہ کیسے نتھر کر سامنے آئے کہ جب مال دینے کا وقت آیا تو ابوبکر کے پاس جو کچھ تھا سب کچھ اٹھا کر گھر سے لے آئے، ایک دمڑی بچا کر نہیں رکھی گھر والوں کے لیے، پھوٹی کوڑی نہیں رکھی، اور اس عالم میں آئے ہیں کہ یوں ایک پرانا کمبل ہے، وہ بھی جگہ جگہ سے پھٹا ہوا ہے، کرتا نہیں ہے، تہبند نہیں ہے، عبا نہیں ہے، قبا جبا اور عمامہ نہیں ہے، زربفت اور حریر و پرنیا کا لباس نہیں ہے، پرانا کھردرا پرانا کمبل ہے، اور اس کو یہاں سے پکڑا ہوا ہے اور ببول کیکر کے کانٹے سے بطور بٹن کے کام لیا گیا ہے، اور نیچے سے یہاں سے پکڑا ہوا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر آ رہے ہیں۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھے کہ شاید ابوبکر بیمار ہے، لاغر ہے، کمزور ہے، ضعیف ہو گیا ہے، چل نہیں رہا اپنی چال کے مطابق، تو ایک صحابی نے کہا تم پہچانتے نہیں ہو ابوبکر کو، ابوبکر اس عالم میں آ رہا ہے کہ اگر وہ قدم بڑھا کر اٹھائے تو اس کا صدر ننگا ہو جائے گا، کپڑا اتنا چھوٹا پہنا ہوا ہے اس نے، تو سب کچھ اٹھا کر حضور کی بارگاہ میں دے دیا۔ حضور پوچھتے ہیں کہ ابوبکر گھر والوں کے لیے کچھ رکھا ہے؟ گھر والوں کے اللہ اور اس کے رسول کو رکھا ہے، اس سے بہتر گھر والوں کے لیے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ نے امتحان لیا نا، نبی کا گھر چھوٹا ہے، صدیق بھی گھر چھوڑتا ہے، نبی بال بچوں کو چھوڑتا ہے، صدیق بھی چھوڑتا ہے، نبی جائیداد چھوڑتا ہے، خاندان چھوڑتا ہے، صدیق بھی چھوڑتا ہے، صحابہ چھوڑتے ہیں، سب مہاجرین نے سب کچھ چھوڑا، بیویاں چھوڑی، اولادیں چھوڑی، اللہ پرستا، دین کیسے قائم ہوتا، سنت نبی کیسے جاری ہوتی اگر صحابہ محض حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمانی محبت کا اظہار کرتے رہتے اور عملی طور پر نبی کے دین پر چل کر دین کو قائم کر کے نہ دکھا دے تو ہم تک دین کیسے پہنچتا؟ اور یہ دین آگے کیسے چلے گا، کیسے پہنچے گا؟ ہم پہنچائیں گے؟ جو قدم قدم پر لڑکھڑا جاتے ہیں، قدم قدم پر دھوکہ کھا جاتے ہیں، قدم قدم پر اپنے ہاتھوں سے اپنے عقیدے کی دھجیاں بکھیرتے ہیں، اپنے پاؤں سے اپنے دین کو پامال کرتے ہیں، بدعات و رسومات کے جنگل میں ہم نے دین کو چھوڑ دیا ہے، اب روسی امریکی ایجنٹ کتوں کی صورت میں، بھیڑیوں کی صورت میں، جیسے کوئی معصوم جانور جنگل میں درندوں کے سپرد ہو جائے، اس طریقے سے ہم نے دین کو درندوں کے سپرد کر دیا۔ کہیں دہریے ہیں، کہیں ایتھیسٹ ہیں، کہیں کمیونسٹ ہیں، کہیں اباحیت و فوضویت والے ہیں، کوئی منکرین حدیث ہیں، کوئی منکرین قرآن ہیں، کوئی منکرین ازواج و اصحاب رسول ہیں، کوئی منکرین قرآن ہیں، کوئی منکرین خدا ہیں، کوئی منکرین رسول ہیں، ہر طرف سے دین کو بھمبوڑا جا رہا ہے، دین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور یہ سن مسن تھن بتھن چینی پلا دی تو لعنت خدا دی، ایک چاول کی پلیٹ پر ایمان زیارت کرنے والا اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ میں حسین کا وفادار ہوں؟ وہ کہتے ہیں ہم حسین کے وفادار ہیں جو حکومت سے تنخواہیں لے کر اپنے ایمان کی تجارت کرتے ہیں، وہ بادشاہی مسجد والے ہوں یا وہ گڑی شاہو کے مدرسے کے محتمم ہوں، کوئی بھی ہو، ان سب نے اپنے ایمانوں کا سودا کیا ہوا اپنی دنیا پر، اپنے دین کو دنیا پر بیچ دیا ہے، دنیا کو بنایا ہے، دین کو چھوڑ دیا ہے، ان کے پیچھے ہم چل جائیں، ان کی باتوں کو مان لیا جائے، ان کے کہنے پر نبی کی ساری محنت کو ہم چھوڑ دیں؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا بتایا، کیا سمجھایا، کیا کام کر کے گئے وہ؟
اپنے آپ کو سنبھالیے، جب تک ہم نہیں سنبھلیں گے کچھ نہیں ہوگا۔ ہمارا سنبھلنا کیا ہے؟ اپنے عقیدے کا تحفظ، اور اپنے عقیدے کا تحفظ کیسے ہوگا؟ اپنے عقیدے کا برملا اظہار، اظہار کیسے؟ اس پر عمل۔ نماز کا وقت ہے، ہم دکانیں چھوڑ کر جاتے ہیں، ایمان سے بتائیے کیا دل میں خیال ہوتا ہے، یار متے پیچھے کو گاہک آ جاوے، پتہ ہے 100 روپے کا 500 روپے والا ہوے، 5000 کا ہوے۔ اور چھوٹے ذرا تو خیال رکھی، میں بس ایویں چلیا تے میں ہن ہی آیا، میں ایویں چلیا تے میں ہن ہی آیا، تے جے پیچھے کو گاہک آوے تے مینوں آ کے دسی۔ تم پاخانے میں ٹٹی کرتے ہوئے ہگنا موتنا چھوڑ کر بغیر ہاتھ دھوئے تم آ کر گاہک بھگتاتے ہو، تم نماز پڑھتے ہو، دھیان تمہارا وہاں دکان پر لگا ہوا ہوتا ہے، تصور میں تم نے گاہک بنا لیے، وہاں کا نوٹ دینا، تم سلام پھر کر نماز ادھوری چھوڑ کے نماز کا کترا کر دیتے ہو وہیں، اور پھر تم کہتے دیکھو جی، دیکھو جی، کیا جی، اے رافسی یہ لیجیے۔ تم رافسی کو کیا بگاڑو گے؟ تم مردائیوں کو کیا بگاڑو گے؟ تم مشرکوں، منافقوں اور مفسدوں اور شرارتیوں کا کیا بگاڑو گے؟ ان ظالموں نے تو صحابہ پر ہاتھ اٹھانے کے حوصلے کیے ہیں، جن کے ایمان کو اللہ نے قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے معیار بنا دیا ہے۔ ہم پھر اطمینان سے پھر رہے ہیں کہ ہماری اتنی کوتاہیوں، اتنی غلطیوں کے باوجود ہمارا دین محفوظ رہے گا، ہمیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ تم کراچی کو بھول رہے ہو، ابھی بھی تمہیں ہوش نہیں آ رہی ہے مکے میں کیا ہوا، ابھی بھی تم نہیں سمجھ رہے کہ دشمن کہاں تک کی سوچ رہا، خیرپور ٹامے والی میں کیا ہوا، کیا تم اس دن کے انتظار میں ہو جب دشمن تمہارے اور ہمارے گھروں میں گھس کر ہماری بہو بیٹیوں کو بالوں سے پکڑ کر سڑکوں پر لٹا کر ذبح کر دے؟ میں مفروضہ نہیں کہہ رہا، تم کو ڈرا نہیں رہا، حقیقت ہے، پروگرام یہی ہے۔ جہاں بھی انہوں نے کیا یہی کچھ کیا، کراچی میں یہی کچھ ہوا ہو رہا ہے۔ یہ ہے کہ جب دین کے عمل کا وقت ہو، اس وقت تمام کاموں کو چھوڑ کر اس عمل کو فوقیت دو، رب کعبہ کی قسم خدا تمہارے حفاظت کے لیے فرشتے بھیجے گا۔ اس کا یہ وعدہ صرف صحابہ کرام سے نہیں، بلکہ ان تمام مسلمانوں سے ہے جو صحابہ کی طرح دین کے لیے ثابت قدمی دکھائیں۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي كنتم توعدون۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دین کے لیے ہم نہیں مر سکتے، ہم نے دنیا کے لیے زندہ رہنا سیکھ لیا، دنیا کے لیے مرنا سیکھ لیا، دنیا کے لیے رہنے کی ہم نے سب کوششیں کر لی، ہم نے وہ تمام مینرز، ایٹیکیٹس، آداب، ویلیوز، قدریں، سوسائٹیاں، طبقات اور ان کے الگ الگ ان کے حقوق، یہ سب کچھ ہم نے سیکھ لیا۔ مغرب سے ایک ایک چیز جا کر ہم نے سیکھ لی، دنیا کی رہنے کی، کھانے کا سلیقہ، پہننے کا سلیقہ، پینے کا سلیقہ، چلنے پھرنے کا سلیقہ، طور و اطوار، سونے جاگنے کے طریقے، مکان بنانے کے، کاروبار کے، اپنے آپ کو بڑھانے کے، چڑھانے کے، اقتدار تک پہنچنے کے، یہ سب دنیا کے طریقے ہم نے سیکھ لیے۔ دین کا ایک طریقہ لے، بڑے سے بڑے دنیا دار آدمی کو لاؤ جو دنیاوی طور پر انتہائی کامیاب زندگی گزارتا ہو، تم اس سے دین کے معاملے میں گفتگو کرو، وہ 0/0 ہوگا۔ تمہارے اس مدرسے کی اس پھٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر زکات اور صدقات کی دی ہوئی روٹیاں کھانے والا طالب علم اس سے زیادہ دین جانتا ہے، لیکن اس کو تم ذلیل سمجھتے ہو، اس کو تم عزیز اور اپنا امیر سمجھتے ہو۔ بس آج کی جی مطابق میں نے یہ ٹوٹا پھوٹا سمجھا ہے کہ اصل زد ہمارے بنیادی عقیدے پر ماری جا رہی ہے، جس کی طرف ہم کبھی توجہ نہیں کرتے، اور محبت اور عقیدت کی جال میں ہم کو پھنسا کر ہمارا عقیدہ ہم سے چھینا جا رہا ہے۔ یاد رکھیے، دنیا کے اندر کوئی آدمی ایسا نہیں جس کے عمل کی چابی اس کے عقیدے میں نہ ہو۔ کوئی آدمی اس وقت تک
چوری نہیں کرتا جب تک کہ خوف خدا اس کے دل سے ختم نہ ہو گیا ہو. گویا اس کے عقیدے کے اندر اس وقت خدا اس حیثیت میں نہیں تھا, اس نے اپنے ایمان کو ویسا نہیں رکھا تھا, اس کا یقین یہ نہیں تھا. اینما کنتم وہو معکم, کہ جہاں تم ہو وہاں وہ ہے. جس کا یہ ایمان قوی ہو جائے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. ہاں بتقاضائے بشری سہون نسیان سے اور شیطان کے دھکا دینے سے شیطان کے بہکانے سے جھوٹ بول سکتا ہے, بولے گا, لیکن اگر اس کا یہ ایمان پختہ ہے تو فوراً توبہ کی توفیق نصیب ہو جائے گی, توبہ کر لے گا اور اللہ اس کو ہدایت نصیب فرما دیں گے, توبہ قبول فرما لیں گے. ہم سے پہلے ہمارا عقیدہ وہ اصل جو بنیاد ہے وہ چھڑوائی جاتی ہے, اس کی جگہ دوسرا عقیدہ ہمارے دل و دماغ میں ڈالا جاتا ہے. اس کو کسی حیثیت میں جب ہم قبول کرتے تو ہمارے اعمال میں کمی آنی شروع ہو جاتی ہے. جب وہ خدا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لم یلد ولم یولد ہے فعال لما یرید ہے وہو القاہر فوق عبادہ علی کل شیء قدیر ہے, جب اس خدا کے مقابلے میں ایک عام انسان کو جو بظاہر ہماری طرح کھاتا ہے پیتا ہے سوتا ہے جاگتا ہے شادی کرتا ہے بچے پیدا ہوتے ہیں باپ کہلواتا ہے, وہ دھوپ گرمی سردی سے بچنے کی تمام ضرورتیں اپنے ساتھ وابستہ رکھتا ہے, جب اس کو ہم ان اختیارات کا مالک بنا دیں کہ وہ بیٹی بھی دے سکتا ہے بیٹا بھی دے سکتا ہے مالک کون و مقام بھی ہے, اس کے اشارے پر ساری کائنات بندھی ہوئی ہے, نبی بھی اس کا محتاج ہے نبوت کے لیے رسالت کے لیے آخرت میں نجات کے لیے, ساری کائنات اس وقت تک بخشی نہیں جائے گی جب تک بلا چون و چرا اس کی اطاعت نہیں کرے گی. تو یہ دو متضاد باتیں ہوں گی, یہ سب چیزیں اللہ کے ساتھ وابستہ تھی, ہم نے اللہ سے ہٹا کر ایک گوشت پوشت کے انسان کے ساتھ جب وابستہ کی تو یہاں ہم ایک بے یقینی کی زندگی میں آ جاتے ہیں کہ بظاہر ہم دیکھتے ہیں کہ ہگنے موترے والا انسان ان طاقتوں کا مالک ہو نہیں سکتا, ہو بھی نہیں سکتا مگر ہے بھی. یہ دونوں باتیں بیک وقت ہمارے دل میں ہوتی ہیں, اس لیے ہمارے اعمال کے اندر یکسوئی پیدا نہیں ہو سکتی. تو پہلے اس بات کا ہمیں بندوبست کرنا چاہیے اور اس کے لیے ہمیں مستعد ہونا چاہیے, اپنے اس ایمان اور اس عقیدے کو پرملا ظاہر کرتے رہے, خدا وہی ہے, تمام طاقتیں اسی کو ہیں, وہی بیٹی دینے والا بیٹا دینے والا, وہی بانج رکھنے والا وہی بانج کو اولاد دینے والا, وہی بارش برسانے والا خالق مالک سوائے اللہ کی ذات کے اور کوئی نہیں, وہی مشکل کشا ہے, وہی مصیبتوں میں راحت پہنچانے والا, مصیبتوں کو مٹانے والا, مشکلوں سے نکالنے والا, نجات دینے والا. کون ہے؟ صرف ایک اللہ ہے, وہ کسی کا محتاج نہیں, سب اس کے محتاج ہیں, وہ نبی ہوں غوث ہوں قطب ہوں ولی ہوں ابدال ہوں صحابی ہوں ازواج مطہرات ہوں بنات طیبات ہوں ابنائے کرام ہوں نواسے ہوں نواسیاں ہوں سارے کلمہ گو ہوں, ان میں کتنے بڑے کیوں نہ ہو جائے لیکن سب کون ہیں؟ اللہ کے محتاج ہیں, اور اللہ کے سوا کوئی کسی قسم کی ملک شائی نہیں کر سکتا, حاجت روائی نہیں کر سکتا, کوئی مددگار نہیں ہے. کیا پڑھتے ہو قرآن میں؟ دعائیں نہیں مانگتے؟ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. مدد اس سے مانگتے ہو, مولا مدد کرنے والا, مولا مشکل کشا, مولا حاجت روا, یہ کون ہے؟ اللہ. اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. نبی کہتے ہیں میں نبی ہوں, اگر کوئی آدمی کہے جی میں نبی کو مشکل کشا مانتا ہوں اور میں کہوں کہ میں نبی کو مشکل کشا نہیں مانتا اور وہ مجھ سے کہے تو نے نبی کی توہین ہے, تو نبی کی توہین کرتا ہے, تو نبی کی اہانت کرتا ہے, تو نبی کا منکر ہے, تو جان لو کہ یہ نبی سے محبت کرنے والا نہیں, یہ یہودیوں اور نصرانیوں کی اطاعت کرنے والا ہے, ان کے نقش قدم پر چلنے والا ہے. جو عزیر کو نبی نہیں مانتے تھے, کیوں؟ جس کو نبی مانا جائے اس کی اطاعت کی جاتی ہے, جب اس کو اللہ کا بیٹا کہا جائے گا تو اطاعت لازم نہیں رہے گی کہ وہ تو ہے ہی نہیں. اللہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں اللہ کا
نبی ہوں، اللہ کا رسول ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں. کہتے ہیں نہیں، تو اللہ کا بیٹا ہے. گھوڑا کہتا ہے میں تیری سواری ہوں، کہتا ہے تو نہیں، مولا ہے. سارے جہان میں، امریکہ میں، خود اسرائیل میں، دنیا میں کہیں چلے جاؤ، عراق میں، ایران میں، وہاں گھوڑے پر انسان چڑھتا ہے، اور ہندوستان پاکستان میں انسان پر گھوڑا چڑھتا ہے. ہم الٹے بات الٹی یار الٹا. ساری دنیا کے حسین گھوڑے پر، اور حسین کے ماننے والے گھوڑے کے نیچے، اور نبی گھوڑے پر، نبی کے ماننے والے بھی گھوڑے پر. اللہ نے اس کو بنایا اس لیے ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ سوال کریں گے اللہ میاں قیامت کے دن، انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، قال سبحانك ما يقول لي ان اقول ما ليس لي بحق. انت قلت للناس اتخذوني، ایسا کیا تو نے ان کو کہا تھا کہ مجھ کو اور میری ماں کو تم اللہ کے سوا حاجت روا مانو؟ علی اور حسین سے بھی پوچھا جائے گا، حسن سے بھی. انت قلت للناس اتخذوني، تو نے کہا تھا ان کو، تو وہ کیا کہیں گے کہ ہاں معاذ اللہ معاذ اللہ، انہوں نے کبھی سوچا تک نہیں. ایسی گوب معصوم نہیں، معصومیت نبی پر ختم ہے، اور نبی کے بعد کسی غیر نبی کو معصوم عن الخطا ماننا یہ متفقہ طور پر یہ انکار ختم نبوت ہے. صدیق اکبر بھی ہوں، عمر فاروق بھی ہوں، عثمان ابن عفان ہوں، علی کرم اللہ وجہ ہوں، ان سب کی اطاعت مشروط ہے، ان کی بیعت مشروط ہے کہ جب تک یہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر چلیں گے تو ہم ان کی تابع داری کریں گے. غیر نبی کوئی ہو، غیر نبی کوئی ہو، اس کی اطاعت، اس کی بیعت مشروط ہے. صرف ایک نبی ہے، کیونکہ وہ مامور من اللہ ہوتا ہے، اور نبی کے ہاتھ پر بیعت کرنے والے کو اللہ نے کہا ہے کہ وہ تو میرے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے. کیا ہے جی وہ آیت کریمہ؟ ان الذین، کیا ہے جی وہ حافظ صاحب بیٹھے ہیں، سبحان اللہ، اللہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، اگر کیا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ اکبر. وہ لوگ جو بیعت کرتے ہیں آپ کے ہاتھ پر، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بیعت کرتے ہیں اللہ، اور ان کے ہاتھ پر اللہ کا ہاتھ ہے. یہ کس کے متعلق ہے؟ نبی کے متعلق. کوئی شرط لگائی وہاں کہ نبی جب تک یہ کرے تم یہ کرو، نبی جب تک یہ کرے تم یہ کرو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی سے کوئی اللہ کی نافرمانی کا اظہار ہو سکتا ہے کہ اس کے ساتھ شرط لگائی گئی ہے؟ جو ہے ہی مامور من اللہ، وہ غیر مشروط ہے اس کی بات، بس اس کو نبی ماننا ہمارے لیے ضروری ہے. ہم نہیں مانیں گے ہمارا نقصان ہوگا، نبی کے نقصان نہیں ہوگا. تو غیر نبی کو، نبی کے علاوہ کسی اور کی کون سال ہے؟ غیر نبی کو معصوم، بات میری طرف توجہ فرمائیے، غیر نبی کو معصوم ماننا یہ کیا ہے؟ بلند آواز سے کہہ دیجئے اللہ اکبر. خاصہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. میں اگر کہوں کہ ابو بکر صدیق معصوم من الخطا تو مان لو گے؟ کیوں؟ میرا یہ کہنا صحیح ہے؟ میرا یہ کہنا کیا ہے؟ غلط تو ہے، اس غلط کی تعیین کیا ہوگی؟ کن الفاظ سے اس غلطی کو یاد کرو گے؟ کیا کہو گے؟ اگر عطاء اللہ شاہ بخاری معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ احمد اللہ، اور یہ اگر یہ کہیں کہ ابو بکر صدیق معصوم من الخطا تو مان لو گے؟ ان کے کہنے پر نہیں مانتے، اور یہاں کہ چرسی، بھنگی، زانی، شرابی، ساری زندگی ذلت اور گناہوں میں ڈوبا ہوا تم کو یہ زہر پلاتا ہے، تم روتے بھی ہو، قسمیں بہاتے ہو، اور صحابہ کو گالی دیا ہوا پلاؤ بھی کھاتے ہو.
احمد اللہوری متقی زانی نہیں، شرابی نہیں، جواری نہیں، پتکار نہیں، ڈکیت نہیں، چور نہیں، ہاں جی بازار میں آوارہ پھرنے والا نہیں، اس کی بات تمہارے لیے ناقابل قبول، اس لیے کہ وہ دین کے خلاف جو بھی کرے گا وہ ظاہراً کتنا متقی کیوں نہ اس کی بات نہیں مانی جائے گی، بات وہی مانی جائے گی جو دین کے مطابق ہوگی، جو اصول کے مطابق ہوگی، دین کے موافق ہوگی۔ اب معصوم کس کو کہتے ہیں؟ جو علماء سے سنا، جو پڑھا، بزرگوں کی جوتیوں میں بیٹھ کر جو سیکھا، جو سمجھا، دو لفظوں میں معصوم۔ علماء لکھتے ہیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی معصومیت یہ ہے، گناہ، سرکشی، مخالفت اور بغاوت کے باعث دو چیزیں ہیں، ایک چیز انسان کے اندر ہے، ایک باہر ہے، ایک ظاہری ہے، ایک باطنی ہے۔ باطنی ہے نفس اور ظاہری ہے شیطان۔ انبیاء علیہم السلام کو اللہ پاک نے نفس کی شرارتوں اور شیطان کے دھوکوں سے محفوظ کر دیا۔ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر سورت جن میں یہ آیت و بات غالب بناتی ہے، اللہ من ارتضا بالرسول فانہ یسلک من بین یدیہ ومن خلف رصدا لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم واحاط بما لديهم كل شيء عددا۔ اللہ احصا ما لديهم احصا كل شيء عددا ان قد ابلغوا رسالات ربهم واحاط بما لديهم احصا كل شيء عددا۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ کیا فرماتی ہے، یہاں انبیاء کی معصومیت کے قائم رکھنے کا طریقہ بتایا گیا کہ جب اللہ پاک اپنے پسندیدہ بندوں، برگزیدہ بندوں، مرتضیٰ کہا گیا، یہاں نبیوں کو یہ بھی بات ایک سوچنے کی ہے کہ قرآن میں ارتضیٰ مرتضیٰ جن کو کہا گیا ہے وہ انبیاء کی جماعت ہے، غیر نبی کو نہیں کہا، سمجھے؟ اور نبی کس معنی میں اللہ کا پسندیدہ ہے؟ ہر معنی میں، ہر لحاظ سے، بڑے سے بڑا ولی غوث اور قطب، اس سے کوئی نہ کوئی عمل ایسا ضرور سرزد ہو سکتا ہے جو اللہ کا ناپسندیدہ ہو، لیکن اللہ اس کے کسی دوسرے ایسے عمل، کسی ایسی اطاعت کی وجہ سے جو اللہ کو بہت پسند ہے، اس کی پہلی غلطی کو معاف فرما دیتے ہیں۔ نبی ہر حالت میں اللہ کا پسندیدہ ہے، معصوم ہے۔ نبی کا غصہ وہیں ہوگا جہاں غصہ ہونا چاہیے، جہاں اللہ کو منظور ہے۔ نبی بیماری کی حالت میں، نبی صحت کی حالت میں، نبی خوشی کی حالت میں، نبی غمی کی حالت میں، نبی سفر کی حالت میں، نبی حضر کی حالت میں، نبی سوتے میں، نبی جاگتے میں، نبی چلنے میں، نبی پھرنے میں، نبی کھانے میں، نبی پینے میں، نبی تعلقات بنانے میں، تعلقات توڑنے میں، نبی حاکم رہنے میں، محکومی کی صورت میں زندگی گزارنے میں، ہر اعتبار سے، ہر حالت میں، عادات میں، عقائد میں، نیات میں، معاملات میں، کردار میں، اخلاق میں، ہر سطح پر اللہ کا پسندیدہ ہوتا۔ نبی کے علاوہ اور کسی کی یہ ذمہ داری اللہ نے اپنے ذمہ نہیں لی ہے۔ بڑے سے بڑا ولی اس کا مقام کیا ہے؟ بڑے سے بڑا ولی وہ ابوبکر صدیق سے بڑا نہیں ہو سکتا، اللہ نے ان کو متقی کہا ہے۔ اللہ نے کیا کہا ان کو؟ متقی کہا ہے۔ مقام ولایت جو ہے یہ تقوی اختیار کرنے کو ہے، جتنا جتنا تقوی کے اندر بڑھتا جائے گا اتنا بڑا متقی ہوتا چلا جائے گا، لیکن اس کے باوجود اس سے بھی غلطی کا امکان موجود ہے، کوئی نہ کوئی اس سے عمل ایسا ضرور ہوگا جو اللہ کا ناپسندیدہ ہوگا۔ نبی سے کوئی عمل ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کوئی امکانی صورت ہے ہی نہیں کہ نبی اللہ کے ناپسندیدہ کسی عمل کے بارے میں سوچ بھی سکے۔ سمجھ گیا ہوں تمہاری، جزاک اللہ۔ میں بھی بغیر پنکھے کے بیٹھا ہوں، جزاک اللہ، سبحان اللہ، ثم الحمدللہ۔ اس آیت مبارک میں اللہ فرما رہے ہیں کہ جب ہم اپنے برگزیدہ بندوں کو کوئی بات بتانا چاہتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ان کے آگے پیچھے فرشتوں کی ایک فوج، قطار اندر قطار، زمین سے آسمان تک ہم قائم کر دیتے ہیں، تاکہ یہ معلوم کیا جائے کہ اللہ نے پیغام بھیجا تھا، وہ ہر طریقے سے صحیح صحیح ان تک پہنچ گیا ہے۔ شیطان اپنی تمام تر چالاکیوں، عیاریوں کے باوجود نبی کے قریب بھٹک نہیں سکتا،
اور نبی کا لفظ اسے گمراہ نہیں کر سکتا. یہ ذمہ داری صرف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ نے اٹھائی ہے, باقی کوئی اور آدمی نہیں. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے کو ہم ایمان کے ساتھ ہی سمجھتے ہیں, پوری دیانت داری کے ساتھ ہی سمجھتے ہیں کہ ابتدان انہوں نے جو سفر اختیار کیا وہ سفر اور طریقے کا تھا. وہ کوفے سے آئے ہوئے ان خطوط کی بنیاد پر حصول حکمرانی کے لیے تھا. وہ اپنے آپ کو اس وقت کے حکمرانوں کے مقابلے میں بہتر سمجھتے تھے, وہ اعلیٰ سمجھتے تھے, ان کو کافر نہیں سمجھتے تھے. جس کو کافر سمجھتے پھر ہم آج تک جس آدمی کو ہم جیسے گناہگار جن میں ہزاروں کوتاہیاں اور غلطیاں ہیں, ہمارے دنیا کے بعض سیاستدان ایسے ہیں جنہوں نے جس حکمران کو غلط, میں کہتا ہوں حبیب جالب, جس کی زندگی اخلاقی طور پر مشکوک ہے, اس نے آج تک ضیاء الحق کے بارے میں اچھا کلمہ منہ سے نہیں کہا, تو حسین پر کون سی ایسی قیامت آ پڑی تھی کہ وہ یزید کو کافر بھی سمجھتا اور پھر کہتا ہے کہ ہوا ابن عمی انا اضع یدی فی یدیہ, کہ وہ میرے چچا کا بیٹا ہے, مجھے اس کے پاس شام جانے دو, میں اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں تو دے سکتا ہوں, اے زیاد تیرے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے سکتا. ابتدام چلے اس نیت سے کہ کوفے والے ساتھ ہیں, ہم یہ سمجھتے کہ یہ ان کو جس مقام پر اللہ نے فائز کیا تھا وہ اپنا یہ حق سمجھتے تھے, ٹھیک ہے, وہ اس میں وہ منفرد ہیں, ان کے اپنے خاندان کے لوگ ہیں, وہ بھی اہل بیت ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے بنو عباس اہل بیت ہیں, بنو عقیل اہل بیت ہیں, بنو طالب اگر ہیں, اگر آل علی ہیں تو آل عقیل آل عباس, یہ سب اہل بیت میں سے ہیں. وہ منع فرمانے والے ہیں, وہ کہتے ہیں حالات کو معلوم کر لینے دیجئے, اگر حالات حق میں ہوئے صحیح ہوئے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تفرد اختیار فرمایا, وہاں سے چل کھڑے ہوئے, کسی کی رائے نہیں قبول فرمائی, یہ ان کا اپنا مقام تھا, اپنی طبیعت تھی, جیسا انہوں نے بہتر سمجھا ویسا کیا, تشریف لے گئے. راستے میں جب حالات معلوم ہوئے, مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر پہنچی, تو آپ نے ارادہ ترک فرما لیا, آپ نے ارادہ ترک فرما لیا, حقیقت حال کھل گئی کہ وہ لوگ دھوکے باز اور دغا باز ہیں. اب وہاں دو بھائی کھڑے ہیں, وہ کہنے لگے کہ تم جاتے ہو تو جاؤ, خدا کی قسم ہم اپنے بھائی کا بدلہ لیے بغیر واپس نہیں جائیں. تو فرماتے کہ اب میں ان کو چھوڑ کر کیسے جا سکتا ہوں, اگر وہ واقعتاً کفر اور اسلام کی جنگ ہوتی تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ راستے میں جو مسلمان ملتے چلے گئے ان کے ابتدائی سفر کے اندر بہت کثیر لشکر ان کے ساتھ اکٹھا ہوا, آپ نے ان کو واپس کیوں کیا اگر وہ کفر الاسلام کی جنگ تھی؟ ان کو ساتھ لے کر جاتے, اتنے ہزاروں مسلمانوں کو جہاد جیسے مقبول اور مبارک اور اللہ کے پسندیدہ عمل میں ان کو شامل کیوں نہ ہونے دیا؟ کیوں مسلمانوں کو جہاد جیسے عمل سے محروم رکھا؟ نبی پکارتے ہیں کہ آؤ جہاد کے لیے, جو صحابی جہاد کے لیے نہیں آتا اس سے ترک تعلق ہو جاتا ہے. صحابہ ان کا بائیکاٹ کر دیتے ہیں, کفر اور اسلام کی جنگ کے لیے جاتے ہیں, مسلمان ساتھ ملتے ہیں, آتے ہیں, فرماتے ہیں جنہوں نے جانا چلے جاؤ, میں نے اپنا پہلا ارادہ فسخ کر دیا. دوسرا ارادہ وہاں راستے میں صورتحال جو پیش آتی, فوج سامنے آ کر روک لیتی ہے, تو وہاں پھر یہ تین شرطیں آپ پیش فرماتے ہیں, یہ مسلمانوں کی اور غیر مسلموں کی دونوں کی کتابوں میں یہ موجود ہے, مسلمانوں اور غیر مسلموں دونوں کی کتابوں میں موجود ہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ نے تین شرطیں پیش کی, یا مجھ کو مدینہ واپس جانے دو, یا مجھ کو سرحدوں پر چلے جانے دو, میں وہاں پر رہوں گا, وہیں قیام کروں گا, تمہارے معاملات میں مداخلت نہیں کرتا, سرحدوں پر رہ کر کفار کے ساتھ جہاد کرتا رہوں گا, زندگی وہیں گزار دوں گا. یہ نہیں, تیسری شرط یہ ہے مجھے شام جانے دو, وہ میرے چچا کا بیٹا ہے, میں اور وہ بیٹھ کر اپنا معاملہ طے کر لیں گے, اگر بیعت میں نے کرنی ہوئی تو اس کے ساتھ گفتگو کرنے کے بعد میرے کچھ اشکالات ہیں, میرے کچھ شبہات ہیں, میری کچھ شکایتیں ہیں, یا میرے پاس کچھ اطلاعات ہیں, جب تک وہ تشفی نہیں ہوگی میں بیعت نہیں کروں گا. یہ حق تھا ان کو یہ بات کہنے کا, کوئی ان سے یہ حق نہیں چھین سکتا. یہاں پر ظالم نے پھر سمجھا کہ اگر ہم ان کو جانے دیتے تو پھر ہمارے پیچھے باقی کچھ نہیں بچتا. جنگ ان پر مسلط کی گئی, پھر حسین علی کا بیٹا تھا, اس نے فاطمہ کا خون دودھ پیا تھا, اس کے رگوں میں بھی نبی کا خون دوڑتا تھا, وہ پھر کیسے ان بدکار, وہ بدکار تھے, زیاد بدکار تھا, شمر بدکار تھا, ان کو کچھ عداوتیں تھیں, انہوں نے اپنا بدلہ لیا. رہی یہ بات کہ بعد کو کیا ہوا, اگر وہ زانی تھا, شرابی تھا, بدکار تھا, وہ وقت کا حکمران تھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کون ہیں, حنفی ہیں, فقہ میں ہم کن کی تقلید کرتے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, نماز کے مسائل میں, روزے کے مسائل میں, حج کے مسائل میں, زکوٰۃ کے مسائل میں, ٹھیک ہے جی, اور نکاح اور طلاق کے مسائل میں کن کے فہم پر اعتماد کرتے ہیں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ,
تو اس مسئلے پر آ کر ہماری سنیت اور ہماری حنفیت کو دیمک کیوں لگ جاتی ہے؟ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں سکوت اختیار فرمایا، وہ کہتے ہیں اگر اس کو بس سامنے دیکھ کر جو روایتیں کچھ لوگوں نے اس یزید کے متعلق کہی ہیں ان کو مانو، پھر ان صحابہ کو کہاں لے کر جاؤں جو اس کے دور میں موجود ہیں؟ خاموشی اختیار فرماتے ہیں۔ تو جس طریقے سے دیگر زندگی کے تمام معاملات میں ہم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر چلتے ہیں، ان کے فہم پر اعتماد کرتے ہیں، تو یہاں بھی ان کے فہم پر اعتماد کرتے ہو، اپنی زبانوں کو تالے لگاؤ، ان کا معاملہ خدا کے سپرد کرو۔ اگر خدا کے ہاں وہ مجرم ہیں تو خدا سے بڑا منتقم کوئی نہیں ہے، وہ ایسا انتقام لے گا کہ کوئی دنیا میں نہ لے سکتا ہے، نہ اس کی حیثیت ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے موقف کے بارے میں اس جنگ کی حیثیت خود متعین فرما دی۔ اگر وہ حق اور باطل کی جنگ ہوتی تو حسین کبھی کسی قسم کا کمپرومائز نہ کرتے، مفاہمت کے لیے شرائط پیش نہ کرتے۔ اگر وہ اپنی عزت نفس کو بچانے کے لیے، اپنے خاندان کو بچانے کے لیے اگر وہاں وہ لڑ سکتا ہے، تو اگر وہ مقابلے میں کفر ہوتا تو پھر نہ وہ ان مسلمانوں کو واپس بھیجتے، جس طریقے سے جہاد جیسے افضل عمل کو خود اختیار کرنے میں انہوں نے اپنی جان کو بچانے سے بہتر سمجھا کہ میری جان اللہ کے دین میں، اللہ کے دین کے نفاذ میں، اللہ کے ہاں قبول ہو جائے، جہاد میں کام آ جائے، تو دوسرے مسلمانوں کو بھی ساتھ لے کر چلتے، ان کو بھی جہاد میں شامل کرتے، تاکہ کفر جو تھا مقابلے میں اس پر اچھی بھڑی پرزور زد پڑتی، وہ مٹ جاتا۔ اگر حسین مسلمانوں کو واپس گھر میں بھیجتے ہیں تو وہ یہ اپنا معاملہ سمجھ چکے ہیں، امت کو سمجھا گئے ہیں، ساتھیوں کو مسلمانوں کو بتا گئے ہیں کہ حق اور باطل نہیں، اولا اور خلاف اولا کی بات ضرور ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے جو تھی، ان کا جو مقام تھا، جو اس حیثیت میں وہ تشریف لے جا رہے تھے، وہ اپنا وہ مقام شرعی نقطہ نگاہ سے صحیح رکھتے تھے، اور وہ اولا درجے کے لوگوں میں سے تھے۔ اور جو لوگ حسین اور یزید کا موازنہ کرتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں، اصل میں دشمن وہ ہے، کوئی جوڑ ہی نہیں، کوئی مقابلہ ہی نہیں۔ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو اور آپ سب کو، جتنے مسلمان ہمیں راہ ہدایت نصیب کرے، ہمیں آپس میں مسلمانوں کے ساتھ مل جل رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں حنبلیوں کے ساتھ، شافیوں کے ساتھ، اہل حدیث بھائیوں کے ساتھ، مالکیوں کے ساتھ، ہم سب حنفیوں کو، کتنی بھی قسم کے آپ کہلا لیں، یہ دیوبندی بریلوی ہم خود بنے ہوئے ہیں، نہ دیوبند آسمان سے نازل ہوا ہے، نہ بریلوی کو دوزخ میں سے آیا ہے، وہاں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، یہاں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، اللہ نے اہل حق کا ڈیرہ یہاں لگا دیا، اہل حق بریلی میں بھی تھے، خداوند قدوس کی زمین پر تمام اچھے برے، مکے اور مدینے کے اندر ابو جہل، ابو لہب اور عبداللہ ابن ابی بھی تھے، اور محمد کریم اور ابو بکر صدیق بھی تھے۔ دین شہروں کے حوالے سے نہیں چل رہا، مسلک اور عقیدے شہروں کے حوالے سے نہیں چلتے۔ اگر بریلویت اور دیوبندیت کوئی مذہب ہے تو پھر بغدادیت دمشقیت بھی ہونا چاہیے، پھر شہروں کے حوالے سے پھر آپ سب کچھ چلا کے چلے جائیے، یہ سب شیطان کے بہکاوے ہیں۔ ہم دارالعلوم دیوبند کو قائم کرنے والے ان علماء کی قدر کرتے ہیں کہ انہوں نے دین کے لیے، دین کے قیام کے لیے جو قربانیاں کی دی ہیں، اس کے اندر صحابہ کی زندگی انہوں نے زندہ کر دی، ہم اس لیے ان کا اکرام کرتے ہیں۔ اور بریلی کے سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، جنہوں نے اپنی جان اللہ کے سپرد اسی طریقے سے کی جیسے احد اور غزوہ احزاب کے اندر صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر چلتے ہوئے اپنی جان کو نچھاور کیا، انہوں نے بھی بالا کوٹ کے میدان کے اندر اپنی جانوں کو ٹکڑے اتڑوا دیے، لیکن دین کے قیام سے رخ نہیں موڑا۔ اللہ پاک ہمیں اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے، اور کفر، شرک، ظلم، بدعت، فساد، ان کے مقابلے میں ہم بنیان مرسوس بن کر، سیسا پلایو دیوار بن کر، اللہ اور اس کے رسول کے دین کو، اللہ کے رسول کی محنت کو، صحابہ کی محنت کو بچانے کی جنگ میں ہمیں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنے عقیدے کے اظہار میں اللہ جرت سے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائے، اللہ ہمارے دلوں کو بغض سے، حسد سے، کینے سے پاک کر دے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ اب جن دوستوں نے سنت ادا کر سنت ادا فرمائیے۔